أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقوله إنا قتلنا المسيح عيسى بن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا. اور یہ کہنے کے سبب کہ ہم نے مریم کے بیٹے عیسیٰ مسیح کو جو خدا کے پیغمبر کہلاتے تھے قتل کر دیا ہے، خدا نے ان کو ملعون کر دیا اور انہوں نے عیسیٰ کو قتل نہیں کیا اور نہ انہیں سولی پر چڑھایا، بلکہ ان کو ان کی سی صورت معلوم ہوئی، اور جو لوگ ان کے بارے میں اختلاف کرتے ہیں وہ ان کے حال سے شک میں پڑے ہوئے ہیں، اور پیروی زن کے سوا ان کو اس کا مطلق علم نہیں، اور انہوں نے عیسیٰ کو یقیناً قتل نہیں کیا. وَقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ رَسُولَ اللَّهِ وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَا لَهُمْ وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ إِلَّا اتِّبَاعَ الظَّنِّ وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا. صحیح بخاری میں ہے، اس وقت کیا ہوگا جب تم میں مسیح بن مریم اتریں گے اور تمہارا امام تم ہی میں سے ہوگا. ابو داود، مسند احمد وغیرہ میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انبیاء کرام علیہم السلام سب ایک باپ کے بیٹے بھائی کی طرح ہیں، مائیں جدا جدا اور دین ایک، عیسیٰ بن مریم سے زیادہ تر نزدیک میں ہوں، اس لیے کہ میرے اور ان کے درمیان کوئی اور نبی نہیں، یقیناً وہ اترنے والے ہیں، پس تم انہیں پہچان رکھو. درمیانہ قد ہے، سرخ سفید رنگ ہے، وہ دو گیروے رنگ میں رنگے ہوئے کپڑے اوڑھے اور باندھے ہوں گے، بال خشک ہونے کے باوجود ان کے سر سے قطرے ٹپک رہے ہوں گے، خنزیر کو قتل کریں گے، جزیہ قبول نہ کریں گے، لوگوں کو اسلام کی طرف بلائیں گے. ان کے زمانے میں تمام ملتیں مٹ جائیں گی، صرف اسلام ہی اسلام رہے گا. ان کے زمانے میں اللہ تعالی مسیح دجال کو ہلاک کرے گا، پھر زمین پر امن ہی امن ہوگا، یہاں تک کہ کالے ناگ اونٹوں کے ساتھ، چیتے گایوں کے ساتھ اور بھیڑیے بکریوں کے ساتھ چرتے پھریں گے اور بچے سانپوں سے کھیلیں گے، انہیں کوئی نقصان نہ پہنچائیں گے. 40 برس تک ٹھہریں گے، پھر فوت ہوں گے اور مسلمان آپ کے جنازے کی نماز ادا کریں گے. ابن جریر کی اسی روایت میں ہے، آپ لوگوں سے اسلام کے لیے جہاد کریں گے. اس حدیث کا ایک ٹکڑا بخاری شریف میں بھی ہے، اور روایت میں ہے سب سے زیادہ قریب تر حضرت عیسیٰ سے دنیا اور آخرت میں میں ہوں. صحیح مسلم میں ہے، قیامت قائم نہ ہوگی جب تک رومی اعماق یا والق میں نہ اتریں
اور ان کے مقابلہ کے لیے مدینہ سے مسلمانوں کا لشکر نہ نکلے گا جو اس وقت تمام زمین کے لوگوں سے زیادہ اللہ کے پسندیدہ بندے ہوں گے۔ جب صفیں بند جائیں گی تو رومی کہیں گے، تم سے ہم لڑنا نہیں چاہتے، ہم میں سے جو دین بدل کر تم میں ملے ہم ان سے لڑنا چاہتے ہیں، تم بیچ میں سے ہٹ جاؤ۔ لیکن مسلمان کہیں گے، واللہ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ہم اپنے ان کمزور بھائیوں کو تمہارے حوالے کر دیں۔ چنانچہ لڑائی شروع ہوگی، مسلمانوں کے اس لشکر کا تہائی حصہ تو شکست کھا کر بھاگ کھڑا ہوگا، ان کی توبہ اللہ تعالی ہرگز قبول نہ فرمائے گا، اور تہائی حصہ شہید ہو جائے گا جو اللہ کے نزدیک سب سے افضل شہید ہیں، لیکن آخری تہائی حصہ فتح حاصل کرے گا اور رومیوں پر غالب آ جائے گا، پھر یہ کسی فتنے میں نہ پڑیں گے، قسطنطینیہ کو فتح کریں گے۔ ابھی تو وہ اپنی تلواریں زیتون کے درختوں پر لٹکائے ہوئے مال غنیمت تقسیم کر ہی رہے ہوں گے، جو شیطان چیخ کر کہے گا کہ تمہارے بال بچوں میں دجال آ گیا، اس کے اس جھوٹ کو سچ جان کر مسلمان یہاں سے نکل کھڑے ہوں گے، شام میں پہنچیں گے، دشمنوں سے جنگ آزما ہونے کے لیے صفیں ٹھیک کر رہے ہوں گے کہ دوسری جانب نماز کی اقامت ہوگی اور حضرت عیسیٰ بن مریم نازل ہوں گے، ان کی امامت کرائیں گے۔ جب دشمن رب انہیں دیکھے گا تو اسی طرح گھلنے لگے گا جس طرح نمک پانی میں گھلتا ہے۔ اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسے یوں ہی چھوڑ دیں، جب بھی وہ گھلتے گھلتے ختم ہو جائے، لیکن اللہ تعالی اسے آپ کے ہاتھ سے قتل کرائے گا اور آپ اپنے حربے پر اس کا خون لوگوں کو دکھائیں گے۔ مسند احمد اور ابن ماجہ میں ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، معراج والی رات میں نے ابراہیم، موسیٰ اور عیسیٰ علیہم السلام سے ملاقات کی، آپس میں قیامت کی نسبت بات چیت ہونے لگی۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی لا علمی ظاہر کی، اس طرح موسیٰ علیہ السلام نے بھی، لیکن حضرت عیسیٰ نے فرمایا، اس کے آنے کا ٹھیک وقت تو سوائے اللہ عز و جل کے کوئی نہیں جانتا، ہاں مجھ سے میرے رب نے جو عہد لیا ہے وہ یہ ہے کہ دجال نکلے گا، اس کے ہمراہ دو شاخیں ہوں گی، مجھے دیکھ کر اس طرح پگھلنے لگے گا جس طرح سیسا پگھلتا ہے، یہاں تک کہ پتھر اور درخت بھی بولنے لگیں گے کہ اے مسلمان، یہاں میرے پیچھے ایک کافر ہے اور اسے قتل کر لیں۔ اللہ تعالی ان سب کو غارت کر دے گا اور لوگ امن و امان کے ساتھ اپنے اپنے وطن اور شہروں کو لوٹ جائیں گے۔ اب یاجوج ماجوج نکلیں گے، ہر طرف سے چڑھ دوڑیں گے، تمام شہروں کو روندیں گے، جس جس چیز پر گزر ہوگا اسے ہلاک کر دیں گے۔
جس پانی کے پاس سے گزریں گے پی جائیں گے، لوگ پھر لوٹ کر میرے پاس آئیں گے، میں اللہ سے دعا کروں گا، اللہ ان سب کو ایک ساتھ فنا کر دے گا، لیکن ان کے مردہ جسموں سے ہوا بگڑ جائے گی، بدبو پھیل جائے گی، پھر میہ برسے گا، اور اس قدر کہ ان کی تمام لاشوں کو بہا کر سمندر میں ڈال دے گا، بس اس وقت قیامت کی اس طرح آمد آمد ہوگی جس طرح پورے دن کی حاملہ عورت ہو کہ اس کے گھر والے نہیں جانتے کہ صبح کو بچہ ہو جائے یا شام کو، رات کو پیدا ہو یا دن کو۔ مسند احمد میں ہے، حضرت ابو نظرہ فرماتے ہیں، ہم حضرت عثمان بن ابو العاص کے پاس جمعہ والے دن آئے کہ ہم اپنا لکھا ہوا قرآن ان کے قرآن سے ملائیں۔ جب جمعہ کا وقت آیا تو آپ نے ہم سے فرمایا، غسل کر لو، پھر خوشبو لے کر آئے جو ہم نے ملی۔ پھر ہم مسجد میں آئے اور ایک شخص کے پاس بیٹھ گئے جنہوں نے ہم سے دجال والی حدیث بیان کی۔ پھر حضرت عثمان بن ابو العاص آئے، ہم کھڑے ہو گئے، پھر سب بیٹھ گئے۔ آپ نے فرمایا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ مسلمان کے تین شہر میں جائیں گے، ایک دونوں سمندر کے ملنے کی جگہ پر، دوسرا حیراہ میں اور تیسرا شام میں۔ پھر تین گھبراہٹیں لوگوں کو ہوں گی، پھر دجال نکلے گا، یہ پہلے شہر کی طرف جائے گا، وہاں کے لوگ تین حصوں میں بٹ جائیں گے، ایک حصہ تو کہے گا ہم اس کے مقابلہ پر ٹھہرے رہیں گے اور دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے، دوسری جماعت گاؤں کے لوگوں میں مل جائے گی، اور تیسری جماعت دوسرے شہر میں چلی جائے گی، جو ان سے قریب ہوگا۔ دجال کے ساتھ 70,000 لوگ ہوں گے جن کے سروں پر تاج ہوں گے، ان کی اکثریت یہودیوں کی اور عورتوں کی ہوگی۔ یہاں کے یہ مسلمان ایک گھاٹی میں سمٹ کر محصور ہو جائیں گے، ان کے جانور جو چرنے چگنے کو گئے ہوں گے وہ بھی ہلاک ہو جائیں گے، اس سے ان کے مصائب بہت بڑھ جائیں گے اور بھوک کے مارے برا حال ہو جائے گا، یہاں تک کہ اپنی کمانوں کی تانے سینک سینک کر کھا لیں گے۔ جب سخت تنگی کا عالم ہوگا تو انہیں سمندر میں سے آواز آئے گی کہ لوگو، تمہاری مدد آ گئی۔ اس آواز کو سن کر یہ لوگ خوش ہوں گے، کیونکہ آواز سے جان لیں گے کہ یہ کسی آسودہ شخص کی آواز ہے۔ عین صبح کی نماز کے وقت حضرت عیسیٰ بن مریم علیہ السلام نازل ہوں گے، ان کا امیر آپ سے کہے گا کہ اے روح اللہ، آگے بڑھئے اور نماز پڑھائیے، لیکن آپ کہیں گے کہ اس امت کے بعض بعض کے امیر ہیں، چنانچہ انہی کا امیر آگے بڑھے گا اور نماز پڑھائے گا، نماز سے فارغ ہو کر اپنا حرباہ ہاتھ میں لے کر مسیح دجال کا رخ کریں گے۔
दज्जाल आपको देखकर शीशे की तरह पिघलने लगेगा। आप उसके सीनाह पर वार करेंगे जिससे वो हलाक हो जाएगा और उसके साथी शिकस्त खाकर भाग खड़े होंगे, लेकिन उन्हें कहीं अमन नहीं मिलेगा। यहां तक के अगर वो किसी दरख्त तले छुपेंगे तो वो दरख्त पुकार कर कहेगा कि ए मोमिन, ये एक काफिर मेरे पास छुपा हुआ है। और इसी तरह पत्थर भी इब्ने माजाह में है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने अपने एक खुतबाह का कमो बेश हिस्सा दज्जाल का वाकआह बयान करने और उससे डराने में ही सरफ किया, जिसमें ये भी फरमाया कि दुनिया की इब्तदा से लेकर इंतहा तक कोई फितना इससे बड़ा नहीं। तमाम अंबिया अपनी अपनी उम्मतों को इससे आगाह करते रहे हैं। मैं सबसे आखिरी नबी हूँ और तुम सबसे आखिरी उम्मत हो। वो यकीनन तुम ही में आएगा। अगर मेरी मौजूदगी में आ गया तो मैं आप उससे निमट लूंगा, और अगर बाद में आया तो हर शख्स को अपने आप को उससे बचाना पड़ेगा। मैं अल्लाह ताला को हर मुसलमान का खलीफा बनाता हूँ। वो शामो इराक के दरमियान निकलेगा, दाएं बाएं खूब घूमेगा। लोगो, ए अल्लाह के बंदो, देखो देखो, तुम साबित कदम रहना। सुनो, मैं तुम्हें उसकी ऐसी सिफ्त बताता हूँ जो किसी नबी ने अपनी उम्मत को नहीं बताई। वो इब्तदा में दावा करेगा कि मैं नबी हूँ, बस तुम याद रखना कि मेरे बाद कोई नबी नहीं। फिर वो इससे भी बढ़ जाएगा और कहेगा मैं अल्लाह हूँ, बस तुम याद रखना कि अल्लाह को उन आंखों से कोई नहीं देख सकता। हाँ, मरने के बाद दीदारे बारी ताला हो सकता है। और सुनो, वो काना होगा और तुम्हारा रब काना नहीं, उसकी दोनों आंखों के दरमियान काफिर लिखा होगा, जिसे पढ़ा लिखा और अनपढ़ गर्ज हर ईमानदार पढ़ लेगा। उसके साथ आग होगी और बाग होगा, उसकी आग दरअसल जन्नत होगी और उसका बाग दरअसल जहन्नुम होगा। सुनो, तुम में से जिसे वो आग में डाले वो अल्लाह से फरियाद रसी चाहे। और सूरत कहफ की इब्तदाई आयतें पढ़े, उसकी वो आग उस पर ठंडक और सलामती बन जाएगी, जैसे के खलीलुल्लाह पर नमरूद की आग हो गई। उसका एक फितना ये भी होगा कि वो एक आराबी से कहेगा कि अगर मैं तेरे मरे हुए बाप को जिंदा कर दूं तो तू मुझे रब मान लेगा। वो इकरार करेगा। इतने में दो शैतान उसकी माँ और बाप की शक्ल में जाहिर होंगे और उनसे कहेंगे, बेटे यही तेरा रब है, तू इसे मान ले। उसका एक फितना ये भी होगा कि वो एक शख्स पर मुसल्लत कर दिया जाएगा, उसे आरे से चिरवा कर दो टुकड़े करवा देगा। फिर लोगों से कहेगा, मेरे इस बंदे को देखना, अब मैं इसे जिंदा कर दूंगा। लेकिन
پھر بھی یہی کہے گا کہ اس کا رب میرے سوا اور ہے، چنانچہ یہ اسے اٹھا بٹھائے گا، اور یہ خبیث اس سے پوچھے گا کہ تیرا رب کون ہے؟ وہ جواب دے گا، میرا رب اللہ ہے، اور تو اللہ کا دشمن دجال ہے، اللہ کی قسم اب تو مجھے پہلے سے بھی بہت زیادہ یقین ہو گیا۔ دوسری سند سے مروی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ مومن میری تمام امت سے زیادہ بلند درجہ کا جنتی ہوگا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، اس حدیث کو سن کر ہمارا خیال تھا کہ یہ شخص حضرت عمر بن خطاب ہی ہوں گے۔ آپ کی شہادت تک ہمارا یہی خیال رہا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، اس کا ایک فتنہ یہ بھی ہوگا کہ وہ آسمان کو پانی برسانے کا حکم دے گا اور آسمان سے بارش ہوگی، وہ زمین کو پیداوار اگانے کا حکم دے گا اور زمین سے پیداوار نکلے گی، اس کا ایک فتنہ یہ بھی ہوگا کہ وہ ایک قبیلے کے پاس جائے گا، وہ اسے نہ مانیں گے، اسی وقت ان کی تمام چیزیں برباد اور ہلاک ہو جائیں گی۔ ایک اور قبیلے کے پاس جائے گا جو اسے خدا مان لے گا، اسی وقت اس کے حکم سے ان پر آسمان سے بارش برسے گی اور زمین پھل اور کھیتی اگائے گا، ان کے جانور پہلے سے زیادہ موٹے تازے اور دودھ والے ہو جائیں گے، سوائے مکہ اور مدینہ کے تمام زمین کا گشت کرے گا۔ جب مدینہ کا رخ کرے گا تو یہاں ہر ہر راہ پر فرشتوں کو کھلی تلواریں لیے ہوئے پائے گا، تو ضریب کی انتہائی حد پر ضریب احمر کے پاس ٹھہر جائے گا، پھر مدینے میں تین بھونچال آئیں گے۔ اس وجہ سے جتنے منافق مرد اور جس قدر منافقہ عورتیں ہوں گی، سب مدینہ سے نکل کر اس کے لشکر میں مل جائیں گے، اور مدینہ ان گندے لوگوں کو اس طرح اپنے سے دور پھینک دے گا جس طرح بھٹی لوہے کے میل کچیل کو لاگ کر دیتی ہے۔ اس دن کا نام یوم الخلاص ہوگا۔ ام شریک رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس دن عرب کہاں ہوں گے؟ فرمایا، اولاً تو ہوں گے ہی بہت کم، اور اکثریت ان کی بیت المقدس میں ہوگی، ان کا امام پچھلے پیروں پیچھے ہٹے گا تاکہ آپ آگے بڑھ کر امامت کرائیں، لیکن آپ اس کی کمر پر ہاتھ رکھ کر فرمائیں گے کہ آگے بڑھو اور نماز پڑھاؤ، اقامت تمہارے لیے کی گئی ہے، پس ان کا امام ہی نماز پڑھائے گا۔ فارغ ہو کر آپ فرمائیں گے، دروازہ کھول دو، پس کھول دیا جائے گا۔ ادھر دجال 70,000 یہودیوں کا لشکر لیے ہوئے موجود ہوگا، جن کے سر پر تاج اور جن کی تلواروں پر سونا ہوگا،
दज्जाल आपको देखकर इस तरह घुलने लगेगा जिस तरह नमक पानी में घुलता है और एकदम पीठ फेर कर भागना शुरू कर देगा। लेकिन आप फरमाएंगे, अल्लाह ताला ने ये फैसला कर दिया है कि तू मेरे हाथ से एक जरब खाए तो उसे टाल नहीं सकता, चुनांचे आप उसे मशरकी बाब लद के पास पकड़ लेंगे और वहीं उसे कत्ल करेंगे। अब यहूदी बदहवासी से मुंतशिर होकर भागेंगे लेकिन उन्हें कहीं सर छुपाने की जगह ना मिलेगी। हर पत्थर, हर दरख्त, हर दीवार और हर जानवर बोलता होगा कि ए मुसलमान, यहाँ यहूदी है, आ उसे मार डाल। हाँ, बबूल का दरख्त यहूदियों का दरख्त है, ये नहीं बोलेगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमाते हैं, उसका रहना 40 साल तक होगा, साल आधे साल के बराबर और साल महीना भर जैसा और महीना जुमुआ जैसा और बाकी दिन मिसल शराराह के। के खुदा ने उनको अपनी तरफ उठा लिया और खुदा गालिब और हिकमत वाला है। बर राफ़अहुल्लाहु इलैहि वकानल्लाहु अज़ीज़न हकीमा। सुबह ही एक शख्स शहर के एक दरवाजे से चलेगा, अभी दूसरे दरवाजे तक नहीं पहुंचा तो शाम हो जाएगी। और लोगों ने दरियाफ्त किया कि या रसूल अल्लाह, फिर इन छोटे दिनों में हम नमाज कैसे पढ़ेंगे? आपने फरमाया, अंदाजा कर लिया करो, जैसे इन लंबे दिनों में अंदाजा से पढ़ा करते थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमाते हैं, बस ईसा बिन मरियम मेरी उम्मत में हाकिम होंगे, आदिल होंगे, इमाम होंगे, बा इंसाफ होंगे, सलीब को तोड़ेंगे, खिंजीर को कत्ल करेंगे, जिजिया को हटा देंगे, सदका छोड़ दिया जाएगा, बस बकरी और ऊंट पर कोशिश ना की जाएगी, हसद और बुगज बिल्कुल जाता रहेगा, हर जहरीले जानवर का जहर हटा दिया जाएगा, बच्चे अपनी उंगली सांप के मुंह में डालेंगे लेकिन वो उन्हें कोई जरर नहीं पहुंचाएगा, शेरों से लड़के खेलेंगे नुकसान कुछ ना होगा, भेड़िये बकरियों के गले में इस तरह फिरेंगे जैसे रखवाला कुत्ता हो, तमाम जमीन इस्लाम और इसलाह से इस तरह भर जाएगी जैसे कोई बर्तन पानी से लबालब भरा हुआ हो, सबका कलीमा एक हो जाएगा, अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना होगी, लड़ाई और जंग बिल्कुल मुअक्कफ हो जाएगी, कुरैश अपना मुल्क सलब कर लेंगे, जमीन मिसल सफेद चांदी के मुनव्वर हो जाएगी, और जैसी बरकतें जमाना आदम में थीं लौट आएंगी, एक जमात को एक अंगूर का खोशाह पेट भरने के लिए काफी होगा, एक अनार इतना होगा कि एक जमात खाई और सैर हो जाए, बैल इतनी इतनी कीमत पर मिलेगा और घोड़ा
چند درہموں پر ملے گا۔ لوگوں نے پوچھا، اس کی قیمت گر جانے کی کیا وجہ؟ فرمایا، اس لیے کہ لڑائیوں میں اس کی سواری بالکل نہ لی جائے گی۔ دریافت کیا گیا، بیل کی قیمت بڑھ جانے کی کیا وجہ ہے؟ فرمایا، اس لیے کہ تمام زمین پر کھیتیاں ہونی شروع ہو جائیں گی۔ دجال کے آنے سے 3 سال پیشتر سے سخت قحط سالی ہوگی۔ پہلے سال بارش کا 3/3 بحکم الہی روک لیا جائے گا، اور زمین کی پیداوار کا بھی 3/3 کم ہو جائے گا۔ پھر دوسرے سال اللہ آسمان کو حکم دے گا کہ بارش کی 2/3 روک لے، اور یہی حکم زمین کو اپنی پیداوار کی 2/3 کم کر دے۔ تیسرے سال آسمان بارش کا 1 قطرہ نہ برسے گا، اور نہ زمین سے کوئی روئیدگی پیدا ہوگی۔ تمام جانور اس قحط سے ہلاک ہو جائیں گے، مگر جسے اللہ چاہے۔ آپ سے پوچھا گیا کہ پھر اس وقت لوگ زندہ کیسے رہ جائیں گے؟ آپ نے فرمایا، ان کی غذا کے قائم مقام اس وقت ان کا لا الہ الا اللہ کہنا اور اللہ اکبر کہنا اور سبحان اللہ کہنا اور الحمدللہ کہنا۔ امام ابن ماجہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، میرے استاد نے اپنے استاد سے سنا، وہ فرماتے تھے، یہ حدیث اس قابل ہے کہ بچوں کے استاد اسے بچوں کو بھی سکھا دیں، بلکہ لکھوائیں تاکہ انہیں بھی یاد رہے۔ یہ حدیث اس سند سے ہے تو غریب، لیکن اس کے بعض حصوں کی شواہد دوسری حدیثیں ہیں۔ اسی حدیث جیسی ایک حدیث نواس بن سمعان انہو سے مروی ہے، اسے بھی ہم یہاں ذکر کرتے ہیں۔ صحیح مسلم شریف میں ہے، ایک دن صبح کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دجال کا ذکر کیا اور اس طرح اسے واضح بیان فرمایا کہ کیا ہم سمجھے کہیں مدینہ کے نخلستان میں وہ موجود نہ ہو۔ پھر ہم جب لوٹ کر آپ کی طرف آئے تو ہمارے چہروں سے آپ نے جان لیا اور دریافت فرمایا کہ کیا بات ہے، ہم نے دل کی بات کہہ دی۔ تو آپ نے فرمایا، دجال کے علاوہ مجھے تو تم سے اس سے بھی بڑا خوف ہے، اگر وہ میری موجودگی میں نکلا تو میں آپ اس سے سمجھ لوں گا، اور اگر وہ میرے بعد آیا تو ہر مسلمان اس سے آپ بھگت لے گا۔ میں اپنا خلیفہ ہر مسلمان پر اللہ کو بناتا ہوں، وہ جوان ہوگا، آنکھ اس کی ابھری ہوئی ہوگی، پس یوں سمجھ لو کہ عبد العزا بن قطن جیسا ہوگا۔ تم میں جو اسے دیکھے اسے چاہیے کہ سورت کہف کی شروع کی آیتیں پڑھے۔ وہ شام و عراق کے درمیانی گوشے سے نکلے گا اور دائیں بائیں گشت کرے گا۔ اے اللہ کے بندو، خوب ثابت قدم رہنا۔ ہم نے پوچھا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ رہے گا کتنی مدت؟ آپ نے فرمایا،
40 دن، ایک دن سال کے برابر، ایک دن ایک مہینے کے برابر، ایک دن جمعہ کے برابر، اور باقی دن تمہارے معمولی دنوں جیسے۔ پھر ہم نے دریافت کیا کہ جو دن سال بھر کے برابر ہوگا کیا اس میں ایک ہی دن کی نماز کافی ہوگی؟ آپ نے فرمایا نہیں، بلکہ اندازہ کر لو اور نماز ادا کر لو۔ ہم نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کی رفتار کی سرعت کیسی ہوگی؟ فرمایا ایسی جیسے بادل ہواؤں سے بھاگتے ہیں، ایک قوم کو پانی طرف بلائے گا وہ مان لیں گے تو آسمان سے ان پر بارش برسے گی، زمین سے کھیتی اور پھل اگیں گے، ان کے جانور ترو تازہ اور زیادہ دودھ والے ہو جائیں گے، ایک قوم کے پاس جائے گا جو اسے جھٹلائے گی اور اس کا انکار کر دے گی، یہ وہاں سے لوٹے گا تو ان کے ہاتھ میں کچھ نہ رہے گا، وہ بنجر زمین پر کھڑے ہو کر حکم دے گا کہ اے زمین کے خزانوں نکل آؤ، تو وہ سب نکل آئیں گے اور شہد کی مکھیوں کی طرح اس کے پیچھے پیچھے پھریں گے۔ یہ ایک نوجوان کو بلائے گا اور اسے قتل کرے گا، اس کے ٹھیک دو ٹکڑے کر کے اتنی اتنی دور ڈال دے گا جو کسی تیر کی کمان سے نکلے ہوئے دوری ہو، پھر اسے آواز دے گا تو وہ زندہ ہو کر ہنستا ہوا اس کے پاس آ جائے گا۔ اب اللہ تعالی مسیح بن مریم علیہ السلام کو بھیجے گا اور وہ دمشق کے سفید شرقی مینارے کے پاس دو چادریں اوڑھے دو فرشتوں کے پروں پر بازو رکھے ہوئے اتریں گے، جو سر جھکائیں گے تو قطرے ٹپکیں گے اور جب اٹھائیں گے تو مثل موتیوں کے وہ قطرے لڑکیں گے، جس کافر تک ان کا سانس پہنچ جائے گا وہ مر جائے گا اور آپ کا سانس وہاں تک پہنچے گا جہاں تک نگاہ پہنچے، آپ دجال کا پیچھا کریں گے اور باب لد کے پاس اسے پا کر قتل کریں گے، پھر ان لوگوں کے پاس آئیں گے جنہیں اللہ نے اسے فتنے سے بچایا ہوگا، ان کے چہروں پر ہاتھ پھیریں گے اور جنت کے درجنوں کی انہیں خبر دیں گے۔ اب اللہ کی طرف سے حضرت عیسیٰ کے پاس وحی آئے گی کہ میں اپنے ایسے بندوں کو بھیجتا ہوں جن کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا، تم میرے ان خاص بندوں کو تور کی طرف لے جاؤ، پھر یاجوج ماجوج نکلیں گے اور وہ ہر طرف سے کودتے پھاندتے آ جائیں گے، بحیرہ تبریہ پر ان کا پہلا گروہ آئے گا اور اس کا سارا پانی پی جائے گا، جب ان کے بعد ہی دوسرا گروہ آئے گا تو وہ اسے ایسا سوکھا ہوا پائے گا کہ وہ کہیں گے شاید یہاں کبھی پانی نہیں ہوگا۔ حضرت عیسیٰ اور آپ کے ساتھی مومن وہاں اس قدر محصور رہیں گے کہ ایک بیل کا سر انہیں اس سے بھی اچھا لگے، جیسے تمہیں آج 100 دینار محبوب ہیں۔ اب آپ اور مومن اللہ سے دعائیں
اور التجائیں کریں گے، اللہ ان کی گردن پر گٹلی کی بیماری بھیج دے گا جس میں سارے کے سارے ایک ساتھ ایک دم میں فنا ہو جائیں گے۔ پھر حضرت عیسیٰ اور آپ کے ساتھی زمین پر اتریں گے، مگر زمین پر باشت بھر بھی ایسی نہیں پائیں گے جو ان کی لاشوں سے اور بدبو سے خالی ہو۔ پھر اللہ تعالی سے دعائیں اور التجائیں کریں گے تو بختی اونٹوں کی گردنوں کے برابر ایک قسم کے پرندے اللہ تعالی بھیجے گا جو ان کی لاشوں کو اٹھا کر جہاں اللہ چاہے ڈال آئیں گے۔ پھر بارش ہوگی جس سے تمام زمین دھل دھلا کر ہتھیلی جیسی صاف ہو جائے گی۔ پھر زمین کو حکم ہوگا کہ اپنے پھل نکال اور اپنی برکتیں لوٹا۔ اس دن ایک انار ایک جماعت کو کافی ہوگا اور وہ سب اس کے چھلکے تلے آرام حاصل کر سکیں گے۔ ایک اونٹنی کا دودھ ایک پورے قبیلے سے نہیں پیا جائے گا۔ پھر پروردگار عالم ایک لطیف اور پاکیزہ ہوا چلائے گا جو تمام ایماندار مردوں عورتوں کی بغل تلے سے نکل جائے گی اور ساتھ ہی ان کی روح بھی پرواز کر جائے گی اور بدترین لوگ باقی رہ جائیں گے جو آپس میں گدھوں کی طرح دھینگا مشتی میں مشغول ہو جائیں گے۔ ان پر قیامت قائم ہوگی۔ مسند احمد میں بھی ایک ایسی ہی حدیث ہے، اسے ہم سورت انبیاء کی آیت حتی اذا فتحت یأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون کی تفسیر میں بیان کریں گے انشاء اللہ تعالی۔ وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا۔ کوئی اہل کتاب نہیں ہوگا مگر ان کی موت سے پہلے ان پر ایمان لے آئے گا اور وہ قیامت کے دن ان پر گواہ ہوں گے۔ وَإِن مِّن أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لِيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا۔ صحیح مسلم میں ہے کہ ایک شخص حضرت عبداللہ بن عمرو کے پاس آیا اور کہا کہ یہ کیا بات ہے جو مجھے پہنچی ہے کہ آپ فرماتے ہیں قیامت یہاں یہاں تک آ جائے گی۔ آپ نے سبحان اللہ یا لا الہ الا اللہ کہہ کر فرمایا، میرا تو اب جی چاہتا ہے کہ تمہیں اب کوئی حدیث ہی نہ سناؤں۔ میں نے تو یہ کہا تھا کہ کچھ زمانے کے بعد تم بڑے بڑے امر دیکھو گے، بیت اللہ جلا دیا جائے گا اور یہ ہوگا وہ ہوگا وغیرہ۔ پھر فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ دجال نکلے گا اور میری امت میں 40 سال تک ٹھہرے گا۔ مجھے نہیں معلوم کہ 40 دن یا 40 مہینے یا 40 سال۔
پھر اللہ تعالی عیسیٰ بن مریم کو بھیجے گا، آپ کی صورت مثل حضرت عروہ بن مسعود کے ہے، آپ اسے تلاش کر کے قتل کریں گے، پھر 7 سال تک لوگ اسی طرح رہیں گے کہ وہ بھی کچھ عداوت ہوگی، پھر ٹھنڈی ہوا شام کی طرف سے چلے گی اور سب ایمان والوں کو فوت کر دے گی، جس کے دل میں ایک ذرے برابر بھی بھلائی یا ایمان ہوگا، اگرچہ وہ کسی پہاڑ کے غار میں ہو، وہ بھی فوت ہو جائے گا، پھر بدترین لوگ باقی رہ جائیں گے جو پرندوں جیسے ہلکے اور درندوں جیسے دماغوں والے ہوں گے، اچھائی برائی کی کوئی تمیز ان میں نہ ہوگی، شیطان ان کے پاس انسانی صورت میں آ کر انہیں بت پرستی کی طرف مائل کرے گا، لیکن ان کی اس حالت میں بھی ان کی روزی کے دروازے ان پر کھلے ہوں گے اور زندگی باہ آرام گزر رہی ہوگی، پھر سور پھونکا جائے گا جس سے لوگ گرنے مرنے لگیں گے، ایک شخص جو اپنے اونٹوں کو پانی پلانے کے لیے ان کا حوض ٹھیک کر رہا ہوگا، سب سے پہلے سور کی آواز اس کے کان میں پڑے گی، جس سے یہ اور تمام اور لوگ بے ہوش ہو جائیں گے، غرض سب کچھ فنا ہو چکنے کے بعد اللہ تعالی میہ برسائے گا جو مثل شبنم کے یا مثل سائے کے ہوگا، اس سے دوبارہ جسم پیدا ہوں گے، پھر دوسرا سور پھونکا جائے گا، سب کے سب جی اٹھیں گے، پھر کہا جائے گا لوگو اپنے رب کی طرف چلو، انہیں ٹھہرا کر ان سے سوال کیا جائے گا، پھر فرمایا جائے گا جہنم کا حصہ نکالو، پوچھا جائے گا کتنوں سے کتنے، جواب ملے گا ہر 1000 میں سے 999، یہ دن ہے جو بچوں کو بوڑھا بنا دے گا، اور یہی دن ہے جس میں پنڈلی کھولی جائے گی، مسند احمد میں ہے ابن مریم باب لد کے پاس یا لد کی جانب مسیح دجال کو قتل کریں گے، ترمیزی میں باب لد ہے اور یہ حدیث صحیح ہے، اس کے بعد امام ترمیزی نے چند اور صحابہ کے نام بھی لیے ہیں کہ ان سے بھی اس باب کی حدیثیں مروی ہیں، تو اس سے مراد وہ حدیثیں ہیں جن میں دجال کا مسیح علیہ السلام کے ہاتھ سے قتل ہونا مذکور ہے، صرف دجال کے ذکر کی حدیثیں تو بے شمار ہیں جنہیں جمع کرنا سخت دشوار ہے، مسند میں ہے کہ عرفے سے آتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کے ایک مجمع کے پاس سے گزرے، اس وقت وہاں قیامت کے ذکر افکار ہو رہے تھے، تو آپ نے فرمایا جب تک 10 باتیں نہ ہو لیں قیامت قائم نہ ہوگی، آفتاب کا مغرب کی جانب سے نکلنا، دھوئیں کا آنا، دابات الارض کا نکلنا، یاجوج ماجوج کا آنا، عیسیٰ بن مریم کا نازل ہونا، دجال کا آنا،
تین جگہ زمین کا دھنس جانا، شرق میں، غرب میں اور جزیرہ عرب میں، اور عدن سے ایک آگ کا نکلنا جو لوگوں کو ہنکا کر ایک جگہ کر دے گی، وہ شب باشی بھی انہی کے ساتھ کریں گے، اور جب دوپہر کو وہ آرام کریں گے یہ آگ ان کے ساتھ ٹھہری رہے گی۔ یہ حدیث مسلم اور سنن میں بھی ہے، اور حضرت حذیفہ بن اسید غفاری سے موقوفاً یہی مروی ہے۔ واللہ اعلم۔ پس آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ متواتر حدیثیں جو حضرت ابو ہریرہ، حضرت ابن مسعود، حضرت عثمان بن ابو العاص، حضرت ابو امامہ، حضرت نواس بن سمعان، حضرت عبداللہ بن عمرو، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے۔ ساتھ ہی ان میں یہ بھی بیان ہے کہ کس طرح اتریں گے اور کہاں اتریں گے اور کس وقت اتریں گے، یعنی صبح کی نماز کی اقامت کے وقت شام کے شہر دمشق کے شرقی میناراہ پر آپ اتریں گے۔ اس زمانہ میں یعنی سن 741 میں جامع اموی کا میناراہ سفید پتھر سے بہت مضبوط بنایا گیا ہے، اس لیے کہ آگ کے شعلہ سے یہ جل گیا ہے۔ آگ لگانے والے غالباً ملعون عیسائی تھے، کیا عجب کہ یہی وہ مینارہ ہو جس پر مسیح بن مریم علیہ السلام نازل ہوں گے اور خنزیروں کو قتل کریں گے، صلیبوں کو توڑ دیں گے، جزیے کو ہٹا دیں گے، اور سوائے دین اسلام کے اور کوئی دین قبول نہ فرمائیں گے، جیسے کہ بخاری و مسلم کی حدیثیں گزر چکیں جن میں پیغمبر صادق و مصدق علیہ السلام نے یہ خبر دی ہے اور اسے ثابت بتایا ہے۔ یہ وہ وقت ہوگا جبکہ تمام شک شبے ہٹ جائیں گے اور لوگ حضرت عیسیٰ کی پیروی کے ماتحت اسلام قبول کر لیں گے، جیسے اس آیت میں ہے اور جیسے فرمان ہے آیت، یعنی جناب مسیح قیامت کا ایک زبردست نشان ہے، یعنی قرب قیامت کا، اس لیے کہ آپ دجال کے آ چکنے کے بعد تشریف لائیں گے اور اسے قتل کریں گے، جیسے کہ صحیح حدیث میں ہے کہ اللہ تعالی نے کوئی بیماری ایسی نہیں پیدا کی جس کا علاج نہ مہیا کیا ہو، آپ ہی کے وقت میں یاجوج ماجوج نکلیں گے جنہیں اللہ تعالی آپ کی دعا کی برکت سے ہلاک کرے گا، قرآن کریم ان کے نکلنے کی خبر بھی دیتا ہے۔ فرمان ہے آیت، حتی اذا فتحت یاجوج وماجوج وهم من كل حدب ينسلون، یعنی ان کا نکلنا بھی قرب قیامت کی دلیل ہے۔ اب حضرت عیسیٰ کی صفتیں ملاحظہ ہوں، پہلے کی دو احادیث میں بھی آپ کی صفت گزر چکی ہے،
بخاری مسلم میں ہے کہ لیلۃ المعراج میں میں نے حضرت موسیٰ سے ملاقات کی، وہ درمیانہ قد صاف بالوں والے ہیں، جیسے شنواہ قبیلے کے لوگ ہوتے ہیں، اور حضرت عیسیٰ سے بھی ملاقات کی، وہ سرخ رنگ میانہ قد ہیں، ایسا معلوم ہوتا ہے گویا ابھی حمام سے نکلے ہیں۔ حضرت ابراہیم کو بھی میں نے دیکھا، بس وہ بالکل مجھ جیسے تھے۔ بخاری کی اور روایت میں ہے حضرت عیسیٰ سرخ رنگ، گھنگریالے بالوں والے، چوڑے چکلے سینے والے تھے۔ حضرت موسیٰ گندمی رنگ کے جسم اور سیدھے بالوں والے تھے، جیسے ذات کے لوگ ہوتے ہیں۔ اسی طرح آپ نے دجال کی شکل و صورت بھی بیان فرما دی ہے کہ اس کی داہنی آنکھ کانی ہوگی جیسے پھولا ہوا انگور۔ آپ فرماتے ہیں مجھے کعبہ کے پاس خواب میں دکھلایا گیا کہ ایک بہت گندمی رنگ والے آدمی جن کے سر کے پٹھے دونوں کندھوں تک تھے، صاف بالوں والے جن کے سر سے پانی کے قطرے ٹپک رہے تھے، دو شخصوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھے طواف کر رہے ہیں۔ میں نے پوچھا یہ کون ہے، تو مجھے بتلایا گیا کہ یہ مسیح بن مریم ہے۔ میں نے ان کے پیچھے ہی ایک شخص کو دیکھا جس کی داہنی آنکھ کانی تھی، ابن قطن سے بہت ملتا جلتا تھا، سخت الجھے ہوئے بال تھے، وہ بھی دو شخصوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھے بیت اللہ کا طواف کر رہا ہے۔ میں نے کہا یہ کون ہے، کہا گیا یہ مسیح دجال ہے۔ بخاری کی اور روایت میں حضرت عبداللہ سے مروی ہے کہ اللہ کی قسم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عیسیٰ کو سرخ رنگ نہیں بتایا، بلکہ آپ نے گندمی رنگ بتایا ہے۔ پھر اوپر والی حدیث ہے، حضرت زہری فرماتے ہیں ابن قطن قبیلہ خزاعہ کا ایک شخص تھا جو جاہلیت میں مر چکا تھا۔ وہ حدیث بھی گزر چکی جس میں یہ بیان ہے کہ جناب مسیح علیہ السلام اپنے نزول کے بعد 40 سال یہاں رہیں گے، پھر فوت ہوں گے، اور مسلمان آپ کے جنازے کی نماز ادا کریں گے۔ ہاں، مسلم کی ایک حدیث میں ہے کہ آپ یہاں سال ہا سال رہیں گے، تو ممکن ہے کہ 40 سال کا فرمان اس مدت سمیت کا ہو جو آپ نے دنیا میں اپنے آسمانوں پر اٹھائے جانے سے پہلے گزاری ہے۔ جس وقت آپ اٹھائے گئے اس وقت آپ کی عمر 33 سال کی تھی، اور 7 سال اب آخر زمانے کے، تو پورے 40 سال ہو گئے۔ واللہ اعلم۔ ابن عساکر، بعض کا قول ہے کہ جب آپ آسمانوں پر چڑھائے گئے اس وقت آپ کی عمر 1.5 سال کی تھی، یہ بالکل فضول سا قول ہے۔ ہاں، حافظ ابو القاسم رحمہ اللہ نے اپنی تاریخ میں بعض سلف سے یہ بھی لکھا ہے کہ
آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حجرے میں آپ کے ساتھ دفن کیے جائیں گے، واللہ اعلم۔ پھر ارشاد ہے کہ یہ قیامت کے دن ان پر گواہ ہوں گے، یعنی اس بات کے کہ اللہ کی رسالت آپ نے انہیں پہنچا دی تھی اور خود آپ نے اللہ کی عبودیت کا اقرار کیا تھا، جیسے سورۃ مائدہ کے آخر میں آیت وَإِذَا قَالَ اللَّهُ سے الحکیم تک ہے، یعنی آپ کی گواہی کا وہاں ذکر ہے اور اللہ کے سوال کا۔ فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا۔ ہم نے یہودیوں کے ظلموں کے سبب بہت سی پاکیزہ چیزیں جو ان کو حلال تھیں حرام کر دیں، اور اس سبب سے بھی کہ وہ اکثر خدا کے رستے سے لوگوں کو روکتے تھے۔ وَأَخْذِهِمُ الرِّبَا وَقَدْ نُهُوا عَنْهُ وَأَكْلِهِمْ أَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ مِنْهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا۔ اور اس سبب سے بھی کہ باوجود منع کیے جانے کے سود لیتے تھے، اور اس سبب سے بھی کہ لوگوں کا مال ناحق کھاتے تھے، اور ان میں سے جو کافر ہیں ان کے لیے ہم نے درد دینے والا عذاب تیار کر رکھا ہے۔ لیکن الراسخون فی العلم منہم والمؤمنون یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک والمقیمین الصلاۃ والمؤتون الزکاۃ والمؤمنون باللہ والیوم الآخر اولئک سنؤتیہم اجراً عظیماً۔ اگر جو لوگ ان میں سے علم میں پکے ہیں اور جو مومن ہیں، وہ اس کتاب پر جو تم پر نازل ہوئی اور جو کتابیں تم سے پہلے نازل ہوئیں سب پر ایمان رکھتے ہیں اور نماز پڑھتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے ہیں اور خدا اور روز آخرت کو مانتے ہیں، ان کو ہم عنقریب اجر عظیم دیں گے۔ فَبِظُلْمٍ مِّنَ الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا عَلَيْهِمْ طَيِّبَاتٍ أُحِلَّتْ لَهُمْ وَبِصَدِّهِمْ عَن سَبِيلِ اللَّهِ كَثِيرًا۔ یہودیوں کے خود ساختہ حلال و حرام۔ اس آیت کے دو مطلب ہو سکتے ہیں، ایک تو یہ کہ حرام کام ان کا مقدر تھا، یعنی اللہ کی طرف سے لکھا جا چکا تھا کہ یہ لوگ اپنی کتاب کو بدل دیں، اس میں تحریف کر لیں اور حلال چیزوں کو اپنے اوپر حرام ٹھہرا لیں، صرف اپنے تشدد اور اپنی سخت گیری کی وجہ سے۔ دوسرا یہ کہ یہ حرمت شرعی ہے، یعنی نزول تورات سے پہلے جو بعض چیزیں ان پر حلال تھیں، تورات کے اترنے کے وقت ان کی بعض بدکاریوں کی وجہ سے وہ حرام قرار دے دی گئیں، جیسے فرمان ہے آیت کل الطعام کان حلا لبنی اسرائیل الا ما حرم اسرائیل علی نفسہ من قبل ان تنزل التوراۃ قل فأتوا بالتوراۃ
فتلوها ان کنتم صادقین، یعنی اونٹ کا گوشت اور دودھ جو حضرت اسرائیل نے اپنے اوپر حرام کر لیا تھا، اس کے سوا تمام طعام بنی اسرائیل کے لیے حلال تھے، پھر تورات میں ان پر بعض چیزیں حرام کی گئیں، جیسے سورۃ انعام میں فرمایا، آیت وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا مَا قَصَصْنَا عَلَيْكَ مِنْ قَبْلُ وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ، یہودیوں پر ہم نے ہر ناخن دار جانور حرام کر دیا اور گائے بکری کی چربی بھی جو الگ تھلگ ہو ہم نے ان پر حرام قرار دے دی، یہ اس لیے کہ یہ باغی طاغی مخالف رسول اور اختلاف کرنے والے لوگ تھے۔ پہلے یہاں بھی یہی بیان ہو رہا ہے کہ ان کے ظلم و زیادتی کے سبب وہ خود اللہ کے راستہ سے الگ ہو کر اور دوسروں کو بھی بہکانے کے باعث جو ان کی پرانی عادت تھی رسولوں کے دشمن بن جاتے تھے، انہیں قتل کر ڈالتے تھے، انہیں جھٹلاتے تھے، ان کا مقابلہ کرتے تھے اور طرح طرح کے حیلے کر کے سود خوری کرتے تھے جو محض حرام تھی، اور بھی جس طرح بن پڑتا لوگوں کے مال غصب کرنے کی تاک میں لگے رہتے، اور اس بات کو جانتے ہوئے کہ اللہ نے یہ کام حرام کیے ہیں جرأت سے انہیں کر گزرتے تھے، اس وجہ سے ان پر بعض حلال چیزیں بھی ہم نے حرام کر دیں، ان کفار کے لیے دردناک عذاب تیار ہیں، ان میں جو سچے دین والے اور پختہ علم والے ہیں۔ اس جملے کی تفسیر سورۃ آل عمران میں گزر چکی ہے، اور جو با ایمان ہیں وہ تو قرآن کو اور تمام پہلی کتابوں کو مانتے ہیں۔ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں، اس سے مراد حضرت عبداللہ بن سلام، حضرت ثعلبہ بن سعید، زید بن سعید، حضرت اسید بن عبید رضی اللہ تعالی عنہم ہے، جو اسلام قبول کر چکے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کو مان چکے تھے۔ آگے کا جملہ آیت والمقیمین الصلاۃ، تمام آئمہ کے قرآن میں اور ابی بن کعب کے مصحف میں اسی طرح ہے، لیکن بقول علامہ ابن جریر ابن مسعود کے صحیفہ میں آیت والمقیمون الصلاۃ ہے، صحیح قراءت اگلی ہے۔ جن بعض لوگوں نے اسے کتابت کی غلطی بتایا ہے ان کا قول غلط ہے، بعض تو کہتے ہیں اس کی نسبی حالت مداح کی وجہ سے ہے، جیسے آیت والموفون بعہدہم اذا عاہدوا میں ہے، اور کلام عرب میں اور شعروں میں برابر یہ قاعدہ موجود پایا جاتا ہے۔ بعض کہتے ہیں یہ عطف ہے۔ اگلے جملے پر
یعنی آیت بما انزل الیک وما انزل من قبلک پر، یعنی وہ اس پر بھی ایمان لاتے ہیں اور نماز قائم کرنے پر بھی ان کا ایمان ہے، یعنی اسے واجب و برحق مانتے ہیں، یا یہ مطلب ہے کہ اس سے مراد فرشتے ہیں، یعنی ان کا قرآن پر اور الہامی کتابوں پر اور فرشتوں پر ایمان ہے۔ امام ابن جریر اسی کو پسند فرماتے ہیں، لیکن اس میں تعامل کی ضرورت ہے۔ واللہ اعلم۔ اور زکوٰۃ ادا کرنے والے ہیں، یعنی مال کی یا جان کی، اور دونوں بھی مراد ہو سکتے ہیں۔ واللہ اعلم۔ اور صرف اللہ ہی کو لائق عبادت جانتے ہیں، اور موت کے بعد کی زندگانی پر بھی یقین کامل رکھتے ہیں کہ ہر بھلے برے عمل کی جزا سزا اس دن ملے گی۔ یہی لوگ ہیں جنہیں ہم اجر عظیم یعنی جنت دیں گے۔ كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے تمہاری طرف اسی طرح وحی بھیجی ہے جس طرح نوح اور ان سے پچھلے پیغمبروں کی طرف بھیجی تھی، اور ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب اور اولاد یعقوب اور عیسیٰ اور ایوب اور یونس اور ہارون اور سلیمان کی طرف بھی ہم نے وحی بھیجی تھی، اور داؤد کو ہم نے زبور بھی عنایت کی تھی۔ وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ مِنْ قَبْلُ وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا۔ اور بہت سے پیغمبر ہیں کہ جن کے حالات ہم تم سے پیشتر بیان کر چکے ہیں، اور بہت سے پیغمبر ہیں جن کے حالات تم سے بیان نہیں کیے، اور موسیٰ سے تو خدا نے باتیں بھی کی۔ رُسُلًا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما۔ سب پیغمبروں کو خدا نے خوشخبری سنانے والے اور ڈرانے والے بنا کر بھیجا تھا تاکہ پیغمبروں کے آنے کے بعد لوگوں کو خدا پر الزام کا موقع نہ رہے، اور خدا غالب حکمت والا ہے۔ انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعده واوحینا الی ابراہیم واسماعیل واسحاق ویعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا۔ نزول انبیاء، تعداد انبیاء، صحائف اور ان کے مرکزی مضامین۔ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ سکین اور عدی بن زید نے کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نہیں مانتے کہ حضرت موسیٰ کے بعد اللہ نے کسی انسان پر کچھ اتارا ہو،
اس پر یہ آیتیں اتریں، محمد بن کعب کو راضی فرماتے ہیں جب آیت یسألک اہل الکتاب ان تنزل علیہم کتابا من السماء فقد سألوا موسیٰ اکبر من ذالک فقالوا ارنا اللہ جہرۃ فأخذتهم الصاعقۃ بظلمہم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البینات فعفونا عن ذالک وآتینا موسیٰ سلطانا مبینا ورفعنا فوقهم الطور بمیثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما تک اتری، اور یہودیوں کے برے اعمال کا آئینہ ان کے سامنے رکھ دیا گیا تو انہوں نے صاف کر دیا کہ کسی انسان پر اللہ نے اپنا کوئی کلام نازل ہی نہیں فرمایا، نہ موسیٰ پر، نہ عیسیٰ پر، نہ کسی اور نبی پر۔ آپ اس وقت گوٹ لگائے بیٹھے تھے، اسے آپ نے کھول دیا اور فرمایا کسی پر بھی نہیں، پس اللہ تعالی نے آیت وما قدر اللہ حق قدره اذ قالوا ما انزل اللہ على بشر من شيء نازل ہوئی، لیکن یہ قول غور طلب ہے اس لیے کہ یہ آیت سورت انعام میں ہے جو مکیہ ہے اور سورت نساء کی مندرجہ بالا آیت مدنیہ ہے جو ان کی تردید میں ہے، جب انہوں نے کہا تھا کہ آسمان سے کوئی کتاب آپ اتار لائیں، جس کے جواب میں فرمایا گیا کہ حضرت موسیٰ سے انہوں نے اس سے بھی بڑا سوال کیا تھا، پھر ان کے عیوب بیان فرمائے، ان کی پہلی اور موجودہ سیاہ کاریاں واضح کر دیں، پھر فرمایا کہ اللہ اپنے بندے اور رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف اسی طرح وحی نازل فرمائی ہے جس طرح اور انبیاء کی طرف وحی کی۔ زبور اس کتاب کا نام ہے جو حضرت داؤد علیہ السلام پر اتری تھی، ان انبیاء علیہم السلام کے قصے سورۃ قصص کی تفسیر میں بیان کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ پھر فرمایا ہے تعداد اختیار، اور اس آیت یعنی مکی سورت کی آیت سے پہلے بہت سے انبیاء کا ذکر ہو چکا ہے۔
اور بہت سے انبیاء کا ذکر نہیں بھی ہوا جن انبیاء کرام کے نام قرآن کے الفاظ میں آ گئے ہیں، وہ یہ ہیں: آدم، ادریس، نوح، ہود، صالح، ابراہیم، لوط، اسماعیل، اسحاق، یعقوب، یوسف، شعیب، موسیٰ، ہارون، یونس، داوود، سلیمان، یوشع، زکریہ، عیسیٰ، یحییٰ، اور بقول اکثر مفسرین ذوالکفل، اور ایوب، اور الیاس، اور ان سب کے سردار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور بہت سے ایسے رسول بھی ہیں جن کا ذکر قرآن میں نہیں کیا گیا، اسی وجہ سے انبیاء اور مرسلین کی تعداد میں اختلاف ہے۔ اس بارے میں مشہور حدیث حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ کی ہے، جو تفسیر ابن مردویہ میں یوں ہے کہ آپ نے پوچھا: یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، انبیاء کتنے ہیں؟ فرمایا: 313، بہت بڑی جماعت۔ پھر میں نے دریافت کیا: سب سے پہلے کون سے ہیں؟ فرمایا: آدم۔ میں نے کہا: کیا وہ بھی رسول تھے؟ فرمایا: ہاں، اللہ نے انہیں اپنے ہاتھ سے پیدا کیا، پھر ان میں اپنی روح پھونکی، پھر درست اور ٹھیک ٹھاک کیا، پھر فرمایا: اے ابو ذر، 4 سریانی ہیں: آدم، شیس، نوح، خزوح، جن کا مشہور نام ادریس ہے، انہی نے پہلے قلم سے خط لکھا، 4 عربی ہیں: ہود، صالح، شعیب، اور تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اے ابو ذر، بنو اسرائیل کے پہلے نبی حضرت موسیٰ ہیں، اور آخری حضرت عیسیٰ ہیں، تمام نبیوں میں سب سے پہلے نبی حضرت آدم ہیں، اور سب سے آخری نبی تمہارے نبی ہیں۔ اس پوری حدیث کو، جو بہت طویل ہے، حافظ ابو حاتم نے اپنی کتاب انواع و تقاسیم میں روایت کیا ہے، جس پر صحت کا نشان دیا ہے، لیکن ان کے برخلاف امام ابو فرج بن جوزی رحمہ ہے کہ ائمہ جرح و تعدیل میں سے بہت سے لوگوں نے ان پر اس حدیث کی وجہ سے کلام کیا ہے، واللہ اعلم۔ لیکن یہ حدیث دوسری سند سے حضرت ابو امامہ سے بھی مروی ہے، لیکن اس میں معان بن رفاعہ سلامی ضعیف ہیں، اور علی بن یزید بھی ضعیف ہیں، اور قاسم بن عبد الرحمن بھی ضعیف ہیں۔ ایک اور حدیث ابو یعلیٰ میں ہے کہ اللہ تعالی نے 8000 نبی بھیجے ہیں، 4000 بنو اسرائیل کی طرف، اور 4000 باقی اور لوگوں کی طرف۔ یہ حدیث بھی ضعیف ہے، اس میں زیدی
اور ان کے استاد رقاشی دونوں ضعیف ہیں، واللہ اعلم۔ ابو یعلا کی اور حدیث میں ہے کہ آپ نے فرمایا 8000 انبیاء میرے بھائی گزر چکے ہیں، ان کے بعد حضرت عیسیٰ آئے اور ان کے بعد میں آیا ہوں، اور حدیث میں ہے میں 8000 نبیوں کے بعد آیا ہوں، جن میں سے 4000 نبی بنی اسرائیل میں سے تھے۔ یہ حدیث اس سند سے غریب تو ضرور ہے، لیکن اس کے تمام راوی معروف ہیں اور سند میں کوئی کمی یا اختلاف نہیں، بجز احمد بن طارق کے کہ ان کے بارے میں مجھے کوئی علالت یا جراح نہیں ملی۔ واللہ اعلم۔ ابو ذر غفاری والی طویل حدیث جو انبیاء کی گنتی کے بارے میں ہے اسے بھی سن لیجئے۔ آپ فرماتے ہیں میں مسجد میں آیا اور اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تنہا تشریف فرما تھے، میں بھی آپ کے پاس بیٹھ گیا اور کہا آپ نے نماز کا حکم دیا ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں وہ بہتر چیز ہے، چاہے کوئی زیادتی کرے چاہے کمی۔ میں نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون سے اعمال افضل ہیں؟ فرمایا اللہ پر ایمان لانا، اس کی راہ میں جہاد کرنا۔ میں نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون سا مسلمان اعلیٰ ہے؟ فرمایا جس کی زبان اور ہاتھ سے مسلمان سلامت رہیں۔ میں نے پوچھا کون سی ہجرت افضل ہے؟ فرمایا برائیوں کو چھوڑ دینا۔ میں نے پوچھا کون سی نماز افضل ہے؟ فرمایا لمبے قنوت والی۔ میں نے کہا کون سا روزہ افضل ہے؟ فرمایا فرض کفایت کرنے والا ہے اور اللہ کے پاس بہت بڑھا چڑھا ثواب ہے۔ میں نے پوچھا کون سا جہاد افضل ہے؟ فرمایا جس کا گھوڑا بھی کاٹ دیا جائے اور خود اس کا بھی خون بہا دیا جائے۔ میں نے کہا غلام کو آزاد کرنے کے عمل میں افضل کیا ہے؟ فرمایا جس قدر گراں قیمت ہو اور مالک کو زیادہ پسند ہو۔ میں نے پوچھا صدقہ کون سا افضل ہے؟ فرمایا کم مال والے کا کوشش کرنا اور چپکے سے محتاج کو دے دینا۔ میں نے کہا قرآن میں سب سے بڑی آیت کون سی ہے؟ فرمایا آیت الکرسی۔ پھر آپ نے فرمایا اے ابو ذر، ساتوں آسمان کرسی کے مقابلے میں ایسے ہیں جیسے کوئی حلقہ کسی چٹیل میدان کے مقابلے میں، اور عرش کی فضیلت کرسی پر بھی ایسی ہے جیسے وسیع میدان کی حلقے پر۔ میں نے عرض کیا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انبیاء کتنے ہیں؟ فرمایا 124000۔ میں نے کہا ان میں سے رسول کتنے ہیں؟ فرمایا 313 کی بہت بڑی پاک جماعت۔ میں نے پوچھا سب سے پہلے کون ہیں؟ فرمایا
آدم، میں نے کہا کیا وہ بھی نبی رسول تھے؟ فرمایا ہاں، انہیں اللہ نے اپنے ہاتھ سے پیدا کیا اور اپنی روح ان میں پھونکی اور انہیں صحیح تر بنایا۔ پھر آپ نے فرمایا سنو، چار تو سریانی ہیں، آدم، شیز، خنوخ اور یہی ادریس ہیں جنہوں نے سب سے پہلے قلم سے لکھا، اور نوح، اور چار عربی ہیں، ہود، شعیب، صالح اور تمہارے نبی، سب سے پہلے رسول حضرت آدم ہیں اور سب سے آخری رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ میں نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تعالی نے کتابیں کس قدر نازل فرمائی ہیں؟ فرمایا 104۔ حضرت شیس علیہ السلام پر 50 صحیفے، حضرت خنوخ علیہ السلام پر 30 صحیفے، حضرت ابراہیم علیہ السلام پر 10 صحیفے اور حضرت موسیٰ پر تورات سے پہلے 10 صحیفے، اور تورات، انجیل، زبور اور فرقان۔ میں نے کہا یا رسول اللہ، حضرت ابراہیم کے صحیفوں میں کیا تھا؟ فرمایا اس کی مرکزی تعلیم جبر سے مسلط بادشاہ کو اس کے اقتدار کا مقصد سمجھانا تھا اور اسے مظلوم کی فریاد رسی کرنے کا احساس دلانا تھا، جس کی دعا کو اللہ تعالی لازماً قبول فرماتے ہیں، چاہے وہ کافر ہی کیوں نہ ہو۔ دنیا کا مال جمع کرنے سے روکنا تھا اور ان میں نصائح تھیں، مثلاً یہ کہ عقل مند کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنا نظام الاوقات بنائے، وقت کے ایک حصے میں وہ اپنے اعمال کا محاسبہ کرے، دوسرے حصے میں اپنے خالق کی صفات پر غور و فکر کرے، بقیہ حصہ میں تدبیر معاش میں مشغول ہو۔ عقل مند کو تین چیزوں کے سوا کسی اور چیز میں دلچسپی نہ لینا چاہیے، ایک تو آخرت کے زاد راہ کی فکر، دوسرے سامان زیست، اور تیسرے اللہ تعالی کی حلال کردہ نعمتوں سے لطف اندوز ہونا، یا فکر معاش یا غیر حرام چیزوں سے سرور و لذت۔ عقل مند کو اپنے وقت کو غنیمت سمجھ کر سرگرم عمل رہنا چاہیے، اپنی زبان پر قابو اور قول و فعل میں یکسانیت برقرار رکھنا چاہیے، وہ بہت کم گو ہوگا۔ بات وہی کہو جو تمہیں نفع دے۔ میں نے پوچھا موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں کیا تھا؟ فرمایا وہ عبرت دلانے والی تحریروں کا مجموعہ تھے۔ مجھے تعجب ہے اس شخص پر جو موت کا یقین رکھتا ہے پھر بھی غافل ہے، تقدیر کا یقین رکھتا ہے پھر بھی مال دولت کے لیے پاگل ہو رہا ہے، ہائے وائے میں پڑا ہوا ہے، دنیا کی بے ثباتی دیکھ کر بھی اسی کو سب کچھ سمجھتا رہے، قیامت کے دن حساب کو جانتا ہے،
پھر بھی بے عمل ہے۔ میں نے عرض کیا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگلے انبیاء کی کتابوں میں جو تھا اس میں سے بھی کچھ ہماری کتاب میں ہمارے ہاتھوں میں ہے۔ آپ نے فرمایا، پڑھو آیت، قد افلح من تزکا، آخر سورت تک۔ میں نے کہا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے وصیت کیجئے۔ آپ نے فرمایا، میں تجھے اللہ سے ڈرتے رہنے کی وصیت کرتا ہوں، یہی تیرے اعمال کی روح ہے۔ میں نے کہا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے وصیت کیجئے۔ آپ نے فرمایا، میں تجھے اللہ سے ڈرتے رہنے کی وصیت کرتا ہوں، یہی تیرے اعمال کی روح ہے۔ میں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کچھ اور بھی؟ آپ نے فرمایا، قرآن کی تلاوت اور اللہ کے ذکر میں مشغول رہ، وہ تیرے لیے آسمانوں میں ذکر اور زمین میں نور کے حصول کا سبب ہوگا۔ میں نے پھر کہا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کچھ مزید فرمائیے۔ فرمایا، خبردار، زیادہ ہنسی سے باز رہو، زیادہ ہنسی دل کو مردہ اور چہرہ کا نور دور کر دیتی ہے۔ میں نے کہا، اور زیادہ؟ فرمایا، جہاد میں مشغول رہو، میری امت کی رہبانیت یعنی درویشی یہی ہے۔ میں نے کہا، اور وصیت کیجئے۔ فرمایا، بھلی بات کہنے کے سوا زبان بند رکھو، اس سے شیطان بھاگ جائے گا اور دینی کاموں میں بڑی تائید ہوگی۔ میں نے کہا، کچھ اور بھی فرما دیجئے۔ فرمایا، اپنے سے نیچے درجے کے لوگوں کو دیکھا کر اور اپنے سے اعلیٰ درجہ کے لوگوں پر نظریں نہ ڈالو، اس سے تمہارے دل میں اللہ کی نعمتوں کی عظمت پیدا ہوگی۔ میں نے کہا، مجھے اور زیادہ نصیحت کیجئے۔ فرمایا، مسکینوں سے محبت رکھو اور ان کے ساتھ بیٹھو، اس سے اللہ کی رحمتیں تمہیں گراں قدر معلوم ہوں گی۔ میں نے کہا، اور فرمائیے۔ فرمایا، قرابت داروں سے ملتے رہو، چاہے وہ تجھ سے نہ ملیں۔ میں نے کہا، اور؟ فرمایا، سچ بات کہو، چاہے وہ کسی کو کڑوی لگے۔ میں نے اور بھی نصیحت طلب کی۔ فرمایا، اللہ کے بارے میں ملامت کرنے والے کی ملامت کا خوف نہ کر۔ میں نے کہا، اور فرمائیے۔ فرمایا، اپنے عیبوں پر نظر رکھا کرو، دوسروں کی عیب جوئی سے باز رہو، پھر میرے سینے پر آپ نے اپنا دست مبارک رکھ کر فرمایا، اے ابو ذر، تدبیر کے مانند کوئی عقل مندی نہیں، اور حرام سے رک جانے سے بڑھ کر کوئی پرہیزگاری نہیں، اور اچھے اخلاق سے بہتر کوئی حسب نسب نہیں۔ مسند احمد میں بھی یہ حدیث کچھ اسی مفہوم کی ہے۔ حضرت ابو سعید خدری پوچھتے ہیں، کیا خارجی بھی دجال کے قائل ہیں؟ لوگوں نے کہا، نہیں۔ فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، میں 1000
بلکہ زیادہ نبیوں کا ختم کرنے والا ہوں، اور ہر نبی نے اپنی امت کو دجال سے ڈرایا ہے، لیکن مجھ سے اللہ نے اس کی وہ علامت بیان فرمائی ہے جو کسی اور کو نہیں فرمائی، سنو وہ بھینگا ہوگا اور رب ایسا ہو نہیں سکتا، اس کی داہنی آنکھ کافی بھینگی ہوگی، آنکھ کا ڈھیلا اتنا اٹھا ہوا جیسے چونے کی صاف دیوار پر کسی کا کھنکار پڑا ہو، اور اس کی بائیں آنکھ ایک جگمگاتے ستارے جیسی ہے، وہ تمام زبانیں بولے گا، اس کے ساتھ سرسبز و شاداب جنت، سیاہ دھواں دھار دوزخ نظر آئے گی۔ ایک حدیث میں ہے، ایک لاکھ نبیوں کو ختم کرنے والا ہوں بلکہ زیادہ کا۔ پھر فرمایا ہے، موسیٰ سے خود اللہ نے صاف طور پر کلام کیا، یہ ان کی خاص صفت ہے کہ وہ کلیم اللہ تھے۔ ایک شخص حضرت ابو بکر بن عیاش رحمہ اللہ کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ ایک شخص اس جملہ کو یوں پڑھتا ہے، آیت وقلم اللہ موسیٰ تکلیما، یعنی موسیٰ نے اللہ سے بات کی ہے، اس پر آپ بہت بگڑے اور فرمایا یہ کسی کافر نے پڑھا ہوگا، میں نے اعمش سے، اعمش نے یحییٰ سے، یحییٰ نے عبد الرحمن سے، عبد الرحمن نے علی سے، علی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پڑھا ہے کہ آیت وَقَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا۔ عرض اس شخص کی معنوی اور لفظی تحریف پر آپ بہت زیادہ ناراض ہوئے، مگر عجب نہیں کہ یہ کوئی معتزلی ہو، اس لیے کہ معتزلہ کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ نے موسیٰ سے کلام کیا نہ کسی اور سے۔ کسی معتزلی نے ایک بزرگ کے سامنے اسی آیت کو اسی طرح پڑھا تو انہوں نے اسے ڈانٹ کر فرمایا، پھر اس آیت میں یہ بددیانتی کیسے کرو گے، جہاں فرمایا ہے آیت ولما جاء موسیٰ لمیقاتنا وکلمہ ربہ، یعنی موسیٰ ہمارے وعدے پر آیا اور ان سے ان کے رب نے کلام کیا۔ مطلب یہ ہے کہ یہاں تو یہ تاویل و تحریف نہیں چلے گی۔ ابن مردویہ کی حدیث میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ تعالی نے حضرت موسیٰ سے کلام کیا تو وہ اندھیری رات میں سیاہ چیونٹی کا کسی صاف پتھر پر چلنا بھی دیکھ لیتے تھے۔ یہ حدیث غریب ہے اور اس کی اسناد صحیح نہیں، اور جب موقوفاً بقول ابی ہریرہ ثابت ہو جائے تو بہت ٹھیک ہے۔ مستدرک حاکم وغیرہ میں ہے کہ کلیم اللہ سے جب اللہ نے کلام کیا، وہ صوفی کی چادر اور صوف کی سرد ول اور غیر مضبوح گدھے کی کھال کی جوتیاں پہنے ہوئے تھے۔ ابن عباس فرماتے ہیں، اللہ تعالی نے 140,000 باتیں حضرت موسیٰ سے کی،
جو سب کی سب وصیتیں تھیں، نتیجہ یہ کہ لوگوں کی باتیں حضرت موسیٰ سے سنی نہیں جاتی تھیں، کیونکہ کانوں میں کلام الہی کی گونج رہتی تھی، اس کی اسناد بھی ضعیف ہیں، پھر اس میں انقطاع بھی ہے۔ ایک اثر ابن مردویہ میں ہے، حضرت جابر فرماتے ہیں جو کلام اللہ تعالی نے طور والے دن حضرت موسیٰ سے کیا تھا، یہ تو میرے اندازے کے مطابق اس کی صفت جس دن پکارا تھا اس اندازے کلام کی صفت سے الگ تھی۔ موسیٰ علیہ السلام نے اس کا راز معلوم کرنا چاہا، اللہ تعالی نے فرمایا موسیٰ ابھی تو میں نے 10,000 زبانوں کی قوت سے کلام کیا ہے، حالانکہ مجھے تمام زبانوں کی قوت حاصل ہے، بلکہ ان سب سے بھی بہت زیادہ۔ بنو اسرائیل نے آپ سے جب کلام زبانی کی صفت پوچھی، آپ نے فرمایا میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا۔ انہوں نے کہا کچھ تشبیہ تو بیان کرو، آپ نے فرمایا تم نے کڑاکے کی آواز سنی ہوگی، وہ اس کے مشابہ تھی لیکن ویسی نہ تھی۔ اس کے ایک راوی فضل رقاشی ضعیف ہیں اور بہت ہی ضعیف ہیں۔ حضرت کعب فرماتے ہیں اللہ تعالی نے جب حضرت موسیٰ سے کلام کیا تو یہ تمام زبانوں پر محیط تھا۔ حضرت کلیم اللہ نے پوچھا باری تعالی یہ تیرا کلام ہے؟ فرمایا نہیں، اور نہ تو میرے کلام کی استقامت کر سکتا ہے۔ حضرت موسیٰ نے دریافت کیا کہ اسے رب تیری مخلوق میں سے کسی کا کلام تیرے کلام سے مشابہ ہے؟ فرمایا نہیں، سوائے سخت تر کڑاکے کے۔ یہ روایت بھی موقوف ہے، اور یہ ظاہر ہے کہ حضرت کعب اگلی کتابوں سے روایت کیا کرتے تھے جن میں بنو اسرائیل کی حکایتیں ہر طرح صحیح اور غیر صحیح ہوتی ہیں۔ یہ رسول ہی ہیں جو اللہ کی اطاعت کرنے والوں اور اس کی رضا مندی کے متلاشیوں کو جنتوں کی خوشخبریاں دیتے ہیں، اور اس کے رسولوں کو جھٹلانے والوں کو عذاب اور سزا سے ڈراتے ہیں۔ پھر فرماتا ہے اللہ تعالی نے جو اپنی کتابیں نازل فرمائی ہیں اور اپنے رسول بھیجے ہیں اور ان کے ذریعہ اپنے اوامر و نواہی کی تعلیم دلوائی، یہ اس لیے کہ کسی کو کوئی حجت یا کوئی عذر باقی نہ رہ جائے، جیسے اور آیت میں ہے، آیت وَلَوْ أَنَّا أَهْلَكْنَاهُمْ بِعَذَابٍ مِّن قَبْلِهِ لَقَالُوا رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا فَنَتَّبِعَ آيَاتِكَ مِّن قَبْلِ أَن نَّزِلَّ وَنَخْزَى۔ یعنی اگر ہم انہیں اس سے پہلے ہی اپنے عذاب سے ہلاک کر دیتے تو وہ یہ کہہ سکتے تھے کہ اے ہمارے رب، تو نے ہماری طرف رسول کیوں نہیں بھیجے جو ہم ان کی باتیں مانتے اور اس ذلت و رسوائی سے بچ جاتے۔ اسی جیسی یہ آیت بھی ہے، آیت
ولولا ان تصيبهم مصيبه بما قدمت ايديهم فيقولوا ربنا لولا ارسلت الينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. بخاری و مسلم کی حدیث میں ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ سے زیادہ غیرت مند کوئی نہیں، اسی لیے اللہ تعالی نے تمام برائیوں کو حرام کیا ہے، خواہ ظاہر ہوں خواہ پوشیدہ ہوں، اور ایسا بھی کوئی نہیں جسے بہنسبت اللہ کے مداح زیادہ پسند ہو. یہی وجہ ہے کہ اس نے خود اپنی مداح آپ کی ہے، اور کوئی ایسا نہیں جسے اللہ سے زیادہ ڈر پسند ہو. اسی وجہ سے اللہ تعالی نے نبیوں کو خوشخبریاں سنانے والے اور ڈرانے والے بنا کر بھیجا. دوسری روایت میں یہ الفاظ ہیں کہ اسی وجہ سے اس نے رسول بھیجے اور کتابیں اتاریں. لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک انزلہ بعلمہ والملائکۃ یشہدون وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا. لن خدا نے جو کتاب تم پر نازل کی ہے اس کی نسبت خدا گواہی دیتا ہے کہ اس نے اپنے علم سے نازل کی ہے، اور فرشتے بھی گواہی دیتے ہیں، اور گواہ تو خدا ہی کافی ہے. اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَصَدُّوا عَن سَبِيلِ اللَّهِ قَدْ ضَلُّوا ضَلَالًا بَعِيدًا. ان لوگوں نے کفر کیا اور لوگوں کو خدا کے رستے سے روکا، وہ رستے سے بھٹک کر دور جا پڑے. ان الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا. جو لوگ کافر ہوئے اور ظلم کرتے رہے، خدا ان کو بخشنے والا نہیں اور نہ انہیں رستہ ہی دکھائے گا. إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. ہاں، دوزخ کا رستہ جس میں وہ ہمیشہ جلتے رہیں گے، اور یہ بات خدا کو آسان ہے. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وَإِن تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا. خدا پیغمبر تمہارے پاس تمہارے پروردگار کی طرف سے حق بات لے کر آئے ہیں، تو ان پر ایمان لاؤ، یہی تمہارے حق میں بہتر ہے. اور اگر کفر کرو گے تو جان رکھو کہ جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے سب خدا ہی کا ہے، اور خدا سب کچھ جاننے والا اور حکمت والا ہے. لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک انزلہ بعلمہ والملائکۃ یشہدون وکفا باللہ شہیدا. ہمارے ایمان اور کفر سے اللہ تعالی بے نیاز ہے، چونکہ سابقہ آیتوں میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کا ثبوت تھا، اور آپ کی نبوت کے منکروں کی تردید تھی. اس لیے یہاں فرماتا ہے کہ گو کچھ لوگ تجھے جھٹلائیں، تیری مخالفت کریں، لیکن اللہ خود تیری رسالت کا شاہد ہے. وہ فرماتا ہے کہ اس نے اپنی پاک کتاب
القرآن مجید و فرقان حمید تجھ پر نازل فرمایا ہے، جس کے پاس باطل پھٹک ہی نہیں سکتا، اس کتاب میں ان چیزوں کا علم ہے جن پر اس نے اپنے بندوں کو مطلع فرمانا چاہا، یعنی دلیلیں، ہدایت اور فرقان، اللہ کی رضا مندی اور ناراضگی کے احکام اور ماضی کی اور مستقبل کی خبریں ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی کی وہ مقدس صفتیں ہیں جنہیں نہ تو کوئی نبی مرسل جانتا ہے اور نہ کوئی مقرب فرشتہ، بجز اس کے کہ وہ خود معلوم کرائے، جیسے ارشاد ہے آیت وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ، اور فرماتا ہے آیت وَلَا يُحِيطُونَ بِهِ عِلْمًا۔ حضرت عطا بن صائب جب حضرت ابو عبد الرحمن سلامی سے قرآن شریف پڑھ چکتے ہیں تو آپ فرماتے ہیں تو نے اللہ کا علم حاصل کیا ہے، پس آج تجھ سے افضل کوئی نہیں بجز اس کے جو عمل میں تجھ سے بڑھ جائے۔ پھر آپ نے آیت انزالہ بعلمہ سے آخر تک پڑھی، پھر فرماتا ہے کہ اللہ کی شہادت کے ساتھ ہی ساتھ فرشتوں کی شہادت بھی ہے کہ تیرے پاس جو علم آیا ہے، جو وحی تجھ پر اتری ہے، وہ بالکل سچ اور سراسر حق ہے۔ یہودیوں کی ایک جماعت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آتی ہے تو آپ فرماتے ہیں خدا کی قسم، مجھے پختہ طور پر معلوم ہے کہ تم میری رسالت کا علم رکھتے ہو، ان لوگوں نے اس کا انکار کر دیا، پس اللہ عز و جل نے یہ آیت اتاری، پھر فرماتا ہے جن لوگوں نے کفر کیا، حق کی اتباع نہ کی بلکہ اور لوگوں کو بھی راہ حق سے روکتے رہے، یہ صحیح راہ سے ہٹ گئے ہیں اور حقیقت سے الگ ہو گئے اور ہدایت سے ہٹ گئے ہیں، یہ لوگ جو ہماری آیتوں کے منکر ہیں، ہماری کتاب کو نہیں مانتے، اپنی جان پر ظلم کرتے ہیں، ہماری راہ سے روکتے اور رکتے ہیں، ہمارے منع کردہ کام کو کر رہے ہیں، ہمارے احکام سے منہ پھیرتے ہیں، انہیں ہم بخشیں گے نہ خیر و بھلائی کی طرف ان کی راہبری کریں گے، ہاں انہیں جہنم کا راستہ دکھا دیں گے جس میں وہ ہمیشہ پڑے رہیں گے۔ لوگو، تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے حق لے کر اللہ کے رسول آ گئے، تم اس پر ایمان لاؤ اور اس کی فرما برداری کرو، یہی تمہارے حق میں اچھا ہے، اور اگر تم کفر کرو گے تو اللہ تم سے بے نیاز ہے، تمہارا ایمان نہ اسے نفع پہنچائے نہ تمہارا کفر اسے ضرر پہنچائے، زمین و آسمان کی تمام چیزیں اس کی ملکیت میں ہیں۔ یہی قول حضرت موسیٰ کا اپنی قوم سے تھا کہ تم اور روئے زمین کے تمام لوگ بھی اگر کفر پر اجماع کر لیں تو اللہ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے،
وہ تمام جہان سے بے پرواہ ہے، وہ علیم ہے، جانتا ہے کہ مستحق ہدایت کون ہے اور مستحق ضلالت کون ہے، وہ حکیم ہے، اس کے اقوال، اس کے افعال، اس کی شرع، اس کی تقدیر سب حکمت سے پر ہیں۔ یا اہل الكتاب لا تغلوا فی دینکم ولا تقولوا على اللہ الا الحق إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا۔ اے اہل کتاب، اپنے دین کی بات میں حد سے نہ بڑھو اور خدا کے بارے میں حق کے سوا کچھ نہ کہو۔ مسیح یعنی مریم کے بیٹے عیسیٰ نہ خدا تھے نہ خدا کے بیٹے، بلکہ خدا کے رسول اور اس کا کلمہ بشارت تھے جو اس نے مریم کی طرف بھیجا تھا، اور اس کی طرف سے ایک روح تھے۔ تو خدا اور اس کے رسولوں پر ایمان لاؤ، اور یہ نہ کہو کہ خدا تین ہیں، اس اعتقاد سے باز آؤ کہ یہ تمہارے حق میں بہتر ہے۔ خدا ہی معبود واحد ہے، اور اس سے پاک ہے کہ اس کی اولاد ہو۔ جو کچھ آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں ہے سب اسی کا ہے، اور خدا ہی کارساز کافی ہے۔ یا اہل الکتاب لا تغلوا فی دینکم ولا تقولوا علی اللہ الا الحق انما المسیح عیسی بن مریم رسول اللہ وکلمته القاها الی مریم وروح منه فآمنوا باللہ ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم انما اللہ الہ واحد سبحانه ان يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا۔ اپنی اوقات میں رہو، حد سے تجاوز نہ کرو، اہل کتاب کو زیادتی سے اور حد سے آگے بڑھ جانے سے اللہ تعالی روک رہا ہے۔ عیسائی حضرت عیسیٰ کے بارے میں حد سے نکل گئے تھے اور نبوت سے بڑھا کر الوہیت تک پہنچا رہے تھے، بجائے ان کی اطاعت کے عبادت کرنے لگے تھے، بلکہ اور بزرگان دین کی نسبت بھی ان کا عقیدہ خراب ہو چکا تھا۔ وہ انہیں بھی جو عیسائی دین کے عالم اور عامل تھے معصوم محض جاننے لگ گئے تھے، اور یہ خیال کر لیا تھا کہ جو کچھ یہ ائمہ دین کہہ دیں اس کا ماننا ہمارے لیے ضروری ہے۔ سچ و جھوٹ، حق و باطل، ہدایت و ضلالت کے پرکھنے کا کوئی حق ہمیں حاصل نہیں، جس کا ذکر قرآن کی اس آیت میں ہے، آیت اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ والمسیح ابن مریم۔ مسند احمد میں ہے،
حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے تم ایسا نہ بڑھانا جیسا نصارہ نے عیسیٰ بن مریم کو بڑھایا، میں تو صرف ایک بندہ ہوں، بس تم مجھے عبداللہ اور رسول اللہ کہنا۔ یہ حدیث بخاری وغیرہ میں بھی ہے۔ اسی کی سند ایک حدیث میں ہے کہ کسی شخص نے آپ سے کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اے ہمارے سردار اور سردار کے لڑکے، اے ہم سب سے بہتر اور بہتر کے لڑکے۔ تو آپ نے فرمایا، لوگو اپنی بات کا خود خیال کر لیا کرو، تمہیں شیطان بہکا نہ دے، میں محمد بن عبداللہ ہوں، میں اللہ کا غلام اور اس کا رسول ہوں، قسم اللہ کی میں نہیں چاہتا کہ تم مجھے میرے مرتبے سے بڑھا دو۔ پھر فرماتا ہے، اللہ پر افترا نہ باندھو، اس سے بیوی اور اولاد کو منسوب نہ کرو، اللہ اس سے پاک ہے، اس سے دور ہے، اس سے بلند و بالا ہے، اس کی بڑائی اور عزت میں کوئی اس کا شریک نہیں، اس کے سوا نہ تو کوئی معبود اور نہ رب ہے، مسیح عیسیٰ بن مریم رسول اللہ ہیں، وہ اللہ کے غلاموں میں سے ایک غلام ہیں اور اس کی مخلوق ہیں، وہ صرف کلمہ کن کے کہنے سے پیدا ہوئے ہیں، جس کلمہ کو لے کر حضرت جبرائیل حضرت مریم صدیقہ کے پاس گئے اور اللہ کی اجازت سے اسے ان میں پھونک دیا، پس حضرت عیسیٰ پیدا ہوئے۔ چونکہ محض اسی کلمہ سے بغیر باپ کے آپ پیدا ہوئے، اس لیے خصوصیت سے کلمۃ اللہ کہا گیا۔ قرآن کی ایک اور آیت میں ہے، آیت مل مسیح ابن مریم الا رسول قد خلت من قبل الرسل، یعنی مسیح بن مریم صرف رسول اللہ ہیں، اس سے پہلے بھی بہت سے رسول گزر چکے ہیں، ان کی والدہ سچی ہیں، یہ دونوں کھانا کھایا کرتے تھے۔ اور آیت میں ہے، آیت انا مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم خلقہ من تراب ثم قال له کن فیکون، عیسیٰ کی مثال اللہ کے نزدیک آدم کی طرح ہے، جسے مٹی سے بنا کر فرمایا ہو جا، پس وہ ہو گیا۔ قرآن کریم اور جگہ فرماتا ہے، آیت واللاتی احسنت فرجہا فنفخنا فیہا من روحنا وجعلناہا وابنہا آیات للعالمین، جس نے اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی اور ہم نے اپنی روح پھونکی اور خود اسے اور اس کے بچے کو لوگوں کے لیے اپنی قدرت کی علامت بنایا۔ اور جگہ فرمایا، آیت ومریم ابنتا عمران اللاتی احسنت فرجہا
فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. سے آخر سورت تک حضرت عیسیٰ کی بابت ایک اور آیت میں ہے، آیت ان ہوا الا عبد انعمنا علیہ وجعلناہ مثلا لبنی اسرائیل. وہ ہمارا ایک بندہ تھا جس پر ہم نے انعام کیا، بس یہ مطلب نہیں کہ خود کلمات الہی عیسیٰ بن گیا، بلکہ کلمہ الہی سے حضرت عیسیٰ پیدا ہوئے. امام ابن جریر نے آیت اذ قالت الملائکۃ یا مریم ان اللہ یبشرک بکلمات منہ کی تفسیر میں جو کچھ کہا ہے اس سے یہ مراد ٹھیک ہے کہ اللہ تعالی کا کلمہ جو حضرت جبرائیل کی معرفت پھونکا گیا اس سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے. صحیح بخاری میں ہے جس نے بھی اللہ کے ایک اور لا شریک ہونے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عبد و رسول ہونے کی عیسیٰ کے عبد و رسول ہونے اور یہ کہ آپ اللہ کے کلمہ سے تھے جو مریم کی طرف پھونکا گیا تھا اور الہی کی پھونکی ہوئی روح تھی اور جس نے جنت دوزخ کو برحق مانا وہ خواہ کیسے ہی اعمال پر ہو اللہ پر حق ہے کہ اسے جنت میں لے جائے. ایک روایت میں اتنی زیادہ بھی ہے کہ جنت کے آٹھوں دروازوں میں سے جس سے چاہے داخل ہو جائے، جیسے کہ جناب عیسیٰ کو آیت و حدیث میں روح منہ کہا ہے، ایسے ہی قرآن کی ایک آیت میں ہے، آیت وسخر لکم ما فی السماوات وما فی الارض جمیعا منہ. اس نے مسخر کیا تمہارے لیے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے، تمام کا تمام اپنی طرف ہے، یعنی اپنی مخلوق اور اپنے پاس کی روح سے. پس لفظ من تبعید اس کا حصہ کے لیے نہیں، جیسے ملعون نصرانیوں کا خیال ہے کہ حضرت عیسیٰ اللہ کا ایک جزو تھے، بلکہ من ابتدا کے لیے ہے، جیسے کہ دوسری آیت میں ہے. حضرت مجاہد فرماتے ہیں روح منہ سے مراد رسول منہ ہے، اور لوگ کہتے ہیں آیت مجتباہ منہ، لیکن زیادہ قوی پہلا قول ہے، یعنی آپ پیدا کیے گئے ہیں روح سے جو خود اللہ کی مخلوق ہے، بس آپ کو روح اللہ کہنا ایسا ہی ہے جیسے ناقت اللہ اور بت اللہ کہا گیا ہے، یعنی صرف اس کی عظمت کے اظہار کے لیے اپنی طرف نسبت کی.
اور حدیث میں بھی ہے کہ میں اپنے رب کے پاس اس کے گھر میں جاؤں گا، پھر فرماتا ہے تم اس کا یقین کر لو کہ اللہ واحد ہے، بیوی بچوں سے پاک ہے، اور یقین مان لو کہ جناب عیسیٰ اللہ کا کلام اللہ کی مخلوق اور اس کے برگزیدہ رسول ہیں، تم تین نہ کہو یعنی عیسیٰ اور مریم کو اللہ کا شریک نہ بناؤ، اللہ کی الوہیت شرکت سے مبرہ ہے۔ سورۃ مائدہ میں فرمایا آیت لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثة، یعنی جو کہتے ہیں کہ اللہ تین میں کا تیسرا ہے وہ کافر ہو گئے، اللہ تعالی ایک ہی ہے، اس کے سوا کوئی اور لائق عبادت نہیں۔ سورۃ مائدہ کے آخر میں ہے کہ قیامت کے دن حضرت عیسیٰ سے سوال ہوگا کہ اپنی اور اپنی والدہ کی عبادت کا حکم لوگوں کو تم نے دیا تھا، آپ صاف طور پر انکار کر دیں گے، نصرانیوں کا اس بارے میں کوئی اصول ہی نہیں ہے، وہ بری طرح بھٹک رہے ہیں اور اپنے آپ کو برباد کر رہے ہیں، ان میں سے بعض تو حضرت عیسیٰ کو خود اللہ مانتے ہیں، بعض شریک الہی مانتے ہیں، اور بعض اللہ کا بیٹا کہتے ہیں۔ سچ تو یہ ہے کہ اگر 10 نصرانی جمع ہوں تو ان کے خیالات 11 ہوں گے۔ سعید بن بطریق اسکندری جو سن 400 ہجری کے قریب گزرا ہے، اس نے اور بعض ان کے اور بڑے علماء نے ذکر کیا ہے کہ قسطنطین بانی قسطنطینیہ کے زمانہ میں اس وقت کے نصرانیوں کا اس بادشاہ کے حکم سے اجتماع ہوا جس میں 2000 سے زائد ان کے مذہبی پیشوا شامل ہوتے تھے، باہم ان کے اختلاف کا یہ حال تھا کہ کسی بات پر 70-80 آدمیوں کا اتفاق مفقود تھا، 10 کا ایک عقیدہ ہے، 20 کا ایک خیال ہے، 40 اور ہی کچھ کہتے ہیں، 60 اور طرف جا رہے ہیں، غرض ہزارہا کی تعداد میں سے بہمشکل تمام 318 آدمی ایک کھول پر جمع ہوئے، بادشاہ نے اسی عقیدہ کو لے لیا، باقی کو چھوڑ دیا اور اسی کی تائید و نصرت کی، اور ان کے لیے کلیسا اور گرجے بنا دیے اور کتابیں لکھوا دیں، قوانین ضبط کر دیے۔ یہیں انہوں نے امانت کبریٰ کا مسئلہ گھڑا جو دراصل بدترین خیانت ہے، ان لوگوں کو ملکانیہ کہتے ہیں۔ پھر دوبارہ ان کا اجتماع ہوا، اس وقت جو فرقہ بنا اس کا نام یعقوبیہ ہے۔ پھر تیسری مرتبہ کے اجتماع میں جو فرقہ بنا اس کا نام نستوریہ ہے۔ یہ تینوں فرقے اقانیم ثلاثہ کو
حضرت عیسیٰ کے لیے ثابت کرتے ہیں، ان میں بھی باہم دیگر اختلاف ہے اور ایک دوسرے کو کافر کہتے ہیں، اور ہمارے نزدیک تو تینوں کافر ہیں۔ اللہ فرماتا ہے، اس شرک سے باز آؤ، باز رہنا ہی تمہارے لیے اچھا ہے۔ اللہ تو ایک ہی ہے، وہ توحید والا ہے، اس کی ذلت اس سے پاک ہے کہ اس کے ہاں اولاد ہو، تمام چیزیں اس کی مخلوق ہیں اور اس کی ملکیت میں ہیں، سب اس کی غلامی میں ہیں اور سب اس کے قبضے میں ہیں، وہ ہر چیز پر وکیل ہے۔ پھر مخلوق میں سے کوئی اس کی بیوی اور کوئی اس کا بچہ کیسے ہو سکتا ہے؟ دوسری آیت میں ہے، آیت بدیع السماوات والارض انا یکون لہ ولد ولم تکن لہ صاحبہ، یعنی وہ تو آسمان و زمین کی ابتدائی آفرمیش کرنے والا ہے، اس کا لڑکا کیسے ہو سکتا ہے؟ سورت مریم میں آیت وَقَالُ اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدَا لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا اِدَّا تَقَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَتَّرْنَا مِنْهُ وَتَنْشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ حَدَّا أَنْ دَعَوْا لِلرَّحْمَنِ وَلَدَا وَمَا يَنْبَغِي لِلرَّحْمَنِ أَنْ يَتَّخِذَ وَلَدًا إِنْ كُلُّ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ إِلَّا آتِي الرَّحْمَنِ عَبْدًا لَقَدْ أَحْصَاهُمْ وَعَدَّهُمْ عَدًّا وَكُلُّهُمْ آتِيهِ یوم القیامت فردا۔ تک بھی اس کا مفصلا انکار فرمایا ہے۔ لن يستنكف المسيح ان يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا۔ مسیح اس بات سے آر نہیں رکھتے کہ خدا کے بندے ہوں، اور نہ مقرب فرشتے آر رکھتے ہیں، اور جو شخص خدا کا بندہ ہونے کو موجب آر سمجھے اور سرکشی کرے تو خدا سب کو اپنے پاس جمع کر لے گا۔ فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا۔ تو جو لوگ ایمان لائے اور نیک کام کرتے رہے وہ ان کو ان کا پورا بدلہ دے گا اور اپنے فضل سے کچھ زیادہ بھی عنایت کرے گا، اور جنہوں نے بندہ ہونے سے آر و انکار اور تکبر کیا ان کو وہ تکلیف دینے والا عذاب دے گا، اور وہ خدا کے سوا اپنا حامی اور مددگار نہ پائیں گے۔ لَن يَسْتَنكِفَ الْمَسِيحُ أَن يَكُونَ عَبْدًا لِلَّهِ وَلَا الْمَلَائِكَةُ الْمُقَرَّبُونَ وَمَن يَسْتَنكِفْ عَن عِبَادَتِهِ وَيَسْتَكْبِرْ فَسَيَحْشُرُهُمْ إِلَيْهِ جَمِيعًا۔ اس کی گرفت سے فرار ناممکن ہے، مطلب یہ ہے
کہ مسیح علیہ السلام اور اعلیٰ ترین فرشتے بھی اللہ کی بندگی سے انکار اور فرار نہیں کر سکتے، نہ یہ ان کی شان کے لائق ہے، بلکہ جو جتنا مرتبے میں قریب ہوتا ہے وہ اسی قدر اللہ کی عبادت میں زیادہ پابند ہوتا ہے۔ بعض لوگوں نے اس آیت سے استدلال کیا ہے کہ فرشتے انسانوں سے افضل ہیں، لیکن دراصل اس کا کوئی ثبوت اس آیت میں نہیں، اس لیے یہاں ملائکہ کا عطف مسیح پر ہے اور استنکاف کا معنی رکنے کے ہیں، اور فرشتوں میں یہ قدرت بہنسبت مسیح کے زیادہ ہے، اس لیے یہ فرمایا گیا ہے اور رک جانے پر زیادہ قادر ہونے سے فضیلت ثابت نہیں ہوتی، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ جس طرح حضرت مسیح علیہ السلام کو لوگ پوجتے تھے اسی طرح فرشتوں کی بھی عبادت کرتے تھے، تو اس آیت میں مسیح علیہ السلام کو اللہ کی عبادت سے رکنے والا بتا کر فرشتوں کی بھی یہی حالت بیان کر دی، جس سے ثابت ہو گیا کہ جنہیں تم پوجتے ہو وہ خود اللہ کو پوجتے ہیں، پھر ان کی پوجا کیسی، جیسے اور آیت میں ہے، آیت وَقَالُ اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا سُبْحَانَهُ بَلْ عِبَادٌ مُكْرَمُونَ، اور اسی لیے یہاں بھی فرمایا کہ جو اس کی عبادت سے رکے منہ موڑے اور بغاوت کرے وہ ایک وقت اسی کے پاس لوٹنے والا ہے اور اپنے بارے میں اس کا فیصلہ سننے والا ہے، اور جو ایمان لائیں نیک اعمال کریں انہیں ان کا پورا ثواب بھی دیا جائے گا، پھر رحمت ایزدی اپنی طرف سے بھی انعام عطا فرمائے گی۔ ابن مردویہ کی حدیث میں ہے کہ اجر تو یہ ہے کہ جنت میں پہنچا دیا، اور زیادہ فضل یہ ہے کہ جو لوگ قابل دوزخ ہوں انہیں بھی ان کی شفاعت نصیب ہوگی جن سے انہوں نے بھلائی اور اچھائی کی تھی، لیکن اس کی سند ثابت شدہ نہیں۔ ہاں اگر ابن مسعود کے قول پر ہی اسے روایت کیا جائے تو ٹھیک ہے، پھر فرمایا جو لوگ اللہ کی عبادت و اطاعت سے رک جائیں اور اس سے تکبر کریں انہیں پروردگار دردناک عذاب دے گا، اور یہ اللہ کے سوا کسی کو دلیو مددگار نہ پائیں گے، جیسے اور آیت میں ہے، آیت ان الذین یستکبرون عن عباداتی سیدخلون جہنم داخرین، جو لوگ میری عبادت سے تکبر کریں وہ ذلیل و حقیر ہو کر جہنم میں جائیں گے، یعنی ان کے انکار اور ان کے تکبر کا یہ بدلہ انہیں ملے گا کہ ذلیل و حقیر خوار و بے بس ہو کر جہنم میں داخل کیے جائیں گے۔ یا ایہا الناس قد جاءکم برہان من ربکم
عليكم نورا مبينا لوگو تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہارے پاس دلیل روشن آ چکی ہے اور ہم نے کفر اور ضلالت کا اندھیرا دور کرنے کو تمہاری طرف چمکتا ہوا نور بھیج دیا ہے فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَاعْتَصَمُوا بِهِ فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَةٍ مِّنْهِ وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما پس جو لوگ خدا پر ایمان لائے اور اس کے دین کی رسی کو مضبوط پکڑے رہے ان کو وہ اپنی رحمت اور فضل کی بہشتوں میں داخل کرے گا اور اپنی طرف پہنچنے کا سیدھا رستہ دکھائے گا یا ایہا الناس قد جاءکم بُرْهَانٌ مِّن رَّبِّكُمْ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ نُورًا مُّبِينًا قرآن مجید اللہ تعالی کی مکمل دلیل اور حجت تمام ہے اللہ تبارک و تعالی تمام انسانوں کو فرماتا ہے کہ میری طرف سے کامل دلیل اور عذر معذرت کو توڑ دینے والی شک و شباہ کو الگ کرنے والی برہان یعنی دلیل تمہاری طرف نازل ہو چکی ہے اور ہم نے تمہاری طرف کھلا نور صاف روشنی پورا اجالا اتار دیا ہے جس سے حق کی راہ صحیح طور پر واضح ہو جاتی ہے ابن جریر وغیرہ فرماتے ہیں اس سے مراد قرآن کریم ہے اب جو لوگ اللہ پر ایمان لائیں اور توکل اور بھروسہ اسی پر کریں اس سے مضبوط رابطہ کر لیں اس کی سرکار میں ملازمت کر لیں مقام عبودیت اور مقام توکل میں قائم ہو جائیں تمام امور اسی کو سونپ دیں اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ پر ایمان لائیں اور مضبوطی کے ساتھ اللہ کی کتاب کو تھام لیں ان پر اللہ اپنا رحم کرے گا اپنا فضل ان پر نازل فرمائے گا نعمتوں اور سرور والی جنت میں انہیں لے جائے گا ان کے ثواب بڑھا دے گا ان کے درجے بلند کر دے گا اور انہیں اپنی طرف لے جانے والی سیدھی اور صاف راہ دکھائے گا جو کہیں سے ٹیڑھی نہیں کہیں سے تنگ نہیں گویا وہ دنیا میں صراط مستقیم پر ہوتا ہے راہ اسلام پر ہوتا ہے اور آخرت میں راہ جنت پر اور راہ سلامتی پر ہوتا ہے شروع تفسیر میں ایک پوری حدیث گزر چکی ہے جس میں فرمان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ اللہ کی سیدھی راہ اور اللہ کی مضبوط رسی قرآن کریم ہے يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وَإِن كَانُوا إِخْوَةً رِجَالًا وَنِسَاءً فَلِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنْثَيَيْنِ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ أَن تَضِلُّوا وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ
اے پیغمبر، لوگ تم سے کلالہ کے بارے میں حکم خدا دریافت کرتے ہیں، کہہ دو کہ خدا کلالہ کے بارے میں یہ حکم دیتا ہے کہ اگر کوئی ایسا مرد مر جائے جس کے اولاد نہ ہو اور نہ ماں باپ اور اس کے بہن ہو، تو اس کو بھائی کے ترکے میں سے آدھا حصہ ملے گا، اور اگر بہن مر جائے اور اس کے اولاد نہ ہو تو اس کے تمام مال کا وارث بھائی ہوگا، اور اگر مرنے والے بھائی کی دو بہنیں ہوں تو دونوں کو بھائی کے ترکے میں سے دو تہائی، اور اگر بھائی اور بہن یعنی مرد اور عورتیں ملے جلے وارث ہوں تو مرد کا حصہ دو عورتوں کے حصے کے برابر ہے۔ یہ احکام خدا تم سے اس لیے بیان فرماتا ہے کہ بھٹکتے نہ پھرو، اور خدا ہر چیز سے واقف ہے۔ یستفتونک قل اللہ یفتیکم فی الکلالہ ان امرؤ ہلک لیس لہ ولد ولہ اخت فلہا نصف ما ترک وہو یرثها ان لم یکن لہا ولد فإن کانتا اثنتین فلہما الثلثان مما ترک وإن کانوا إخوة رجالا ونساء فللذکر مثل حظ الأنثيین یبین اللہ لکم ان تدلوا واللہ بکل شیء علیم۔ اصباح اور کلالہ کی وضاحت۔ مسائل وراثت۔ حضرت براء رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، سورتوں میں سب سے آخری سورت سورت براءت اتری ہے، اور آیتوں میں سب سے آخری آیت یستفتونک اتری ہے۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، میں بیماری کے سبب بے ہوش پڑا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میری عیادت کے لیے تشریف لائے، آپ نے وضو کیا اور وہی پانی مجھ پر ڈالا جس سے مجھے افاقہ ہوا، اور میں نے کہا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وارثوں کے لحاظ سے میں کلالہ ہوں، میری میراث کیسے بٹے گی؟ اس پر اللہ تعالی نے آیت فرائض نازل فرمائی، بخاری و مسلم، اور روایت میں بھی اسی آیت کا اترنا آیا ہے۔ پس اللہ فرماتا ہے کہ لوگ تجھ سے پوچھتے ہیں، یعنی کلالہ کے بارے میں، پہلے یہ بیان گزر چکا ہے کہ لفظ کلالہ عقیل سے ماخوذ ہے، جو کہ سر کو چاروں طرف سے گھیرے ہوئے ہوتا ہے۔ اکثر علماء نے کہا ہے کہ کلالہ وہ ہے جس میت کے لڑکے پوتے نہ ہوں، اور بعض کا قول یہ بھی ہے کہ جس کے لڑکے نہ ہوں، جیسے کہا آیت میں ہے، آیت ولیس لہ ولد۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے جو مشکل مسائل آئے تھے، ان میں ایک یہ مسئلہ بھی تھا۔ چنانچہ بخاری و مسلم میں ہے کہ آپ نے فرمایا، تین چیزوں کی نسبت میری تمنا رہ گئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان میں ہماری طرف کوئی ایسا عہد کرتے کہ ہم اسی کی طرف رجوع کرتے،
دادا کی میراث، کلالہ اور سود کے ابواب اور روایت میں ہے۔ آپ فرماتے یہیں کہ کلالہ کے بارے میں میں نے جس قدر سوالات حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیے اتنے کسی اور مسئلہ میں نہیں کیے، یہاں تک کہ آپ نے اپنی انگلی سے میرے سینے میں کچوکا لگا کر فرمایا کہ تجھے گرمیوں کی وہ آیت کافی ہے جو سورت نساء کے آخر میں ہے اور حدیث میں ہے، اگر میں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مزید اطمینان کر لیا ہوتا تو وہ میرے لیے سرخ اونٹوں کے ملنے سے زیادہ بہتر تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان کا مطلب یہ ہے کہ یہ آیت موسم گرما میں نازل ہوئی ہوگی، واللہ اعلم۔ اور چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے سمجھنے کی طرف رہنمائی کی تھی اور اسی کو مسئلہ کا کافی حل بتایا تھا، لہذا فاروق اعظم اس کے معنی پوچھنے بھول گئے، جس پر اظہار افسوس کر رہے ہیں۔ ابن جریر میں ہے کہ جناب فاروق نے حضور سے کلالہ کے بارے میں سوال کیا، پس فرمایا کیا اللہ نے اسے بیان نہیں فرمایا؟ پس یہ آیت اتری، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اپنے خطبے میں فرماتے ہیں جو آیت سورت نساء کے شروع میں فرائض کے بارے میں ہے وہ ولد و والد کے لیے ہے، اور دوسری آیت میاں بیوی کے لیے ہے اور ماں زاد بہنوں کے لیے، اور جس آیت سے سورت نساء کو ختم کیا گیا ہے وہ سگے بہن بھائیوں کے بارے میں ہے جو رحمی رشتہ عصباہ میں شمار ہوتا ہے۔ ابن جریر، اس آیت کے معنی حالک کے معنی ہیں مر گیا، جیسے فرمان ہے حدیث کلو شیئن حالیکن الا وجہہ، یعنی ہر چیز فنا ہونے والی ہے سوائے ذات الہی کے جو ہمیشہ باقی رہنے والا ہے، جیسے اور آیت میں فرمایا ہے آیت قلو من علیہا فان ویبقا وجہ ربکا ذوالجلالی والاکرام، یعنی ہر ایک جو اس پر ہے فانی یہ اور تیرے رب کا چہرہ ہی باقی رہے گا جو جلال و اکرام والا ہے۔ پھر فرمایا اس کا ولد نہ ہو، اس سے بعض لوگوں نے دلیل کی ہے کہ کلالہ کی شرط میں باپ کا نہ ہونا نہیں بلکہ جس کی اولاد نہ ہو وہ کلالہ ہے۔ بروایت ابن جریر، حضرت عمر بن خطاب سے بھی یہی مروی ہے، لیکن صحیح قول جمہور کا ہے، اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا فیصلہ بھی یہی ہے کہ کلالہ وہ ہے جس کا نہ ولد ہو نہ والد،
اور اس کی دلیل آیت میں اس کے بعد کے الفاظ سے بھی ثابت ہوتی ہے، جو فرمایا آیت وَلَهُ أُخْتٌ فَلَهَا نِصْفُ مَا تَرَكَ، یعنی اس کی بہن ہو تو اس کے لیے کل چھوڑے ہوئے مال کا آدھوں آدھ ہے، اور اگر بہن باپ کے ساتھ ہو تو باپ اسے ورثہ پانے سے روک دیتا ہے اور اسے کچھ بھی اجماعن نہیں ملتا، پس ثابت ہوا کہ کلالہ وہ ہے جس کا ولد نہ ہو، جو نس سے ثابت ہے، اور باپ بھی نہ ہو یہ بھی نس سے ثابت ہوتا ہے، لیکن قدر غور کے بعد، اس لیے کہ بہن کا نصف حصہ باپ کی موجودگی میں ہوتا ہی نہیں، بلکہ وہ ورثے سے محروم ہوتی ہے۔ حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ سے مسئلہ پوچھا جاتا ہے کہ ایک عورت مر گئی ہے، اس کا خاوند ہے اور ایک سگی بہن ہے، تو آپ نے فرمایا آدھا بہن کو دے دو اور آدھا خاوند کو۔ جب آپ سے اس کی دلیل پوچھی گئی تو آپ نے فرمایا میری موجودگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسی صورت میں یہی فیصلہ صادر فرمایا تھا۔ احمد، حضرت ابن عباس اور حضرت ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہم سے ابن جریر میں منقول ہے کہ ان دونوں کا فتویٰ اس میت کے بارے میں جو ایک لڑکی اور ایک بہن چھوڑ جائے یہ تھا کہ اس صورت میں بہن محروم رہے گی، اسے کچھ بھی نہ ملے گا، اسی لیے کہ قرآن کی اس آیت میں بہن کو آدھا ملنے کی صورت یہ بیان کی گئی ہے کہ میت کی اولاد نہ ہو، اور یہاں اولاد ہے، لیکن جمہور ان کے خلاف ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اس صورت میں بھی آدھا لڑکی کو ملے گا، اور بحسبب فرض اور اصباح آدھا بہن کو بھی ملے گا۔ ابراہیم اسود کہتے ہیں ہم میں حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں فیصلہ کیا کہ آدھا لڑکی کا اور آدھا بہن کا۔ صحیح بخاری کی ایک اور روایت میں ہے کہ حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے لڑکی اور پوتی اور بہن کے بارے میں فتویٰ دیا کہ آدھا لڑکی کو اور آدھا بہن کو، پھر فرمایا ذرا ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس بھی ہو آؤ، وہ بھی میری موافقت ہی کریں گے۔ لیکن جب حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے سوال ہوا اور حضرت ابو موسیٰ کا فیصلہ بھی انہیں سنایا گیا تو آپ نے فرمایا ان سے اتفاق کی صورت میں گمراہ ہو جاؤں گا اور راہ یافتہ لوگوں میں میرا شمار نہیں رہے گا۔ سنو، میں اس بارے میں وہ فیصلہ کرتا ہوں جو
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا ہے، آدھا تو بیٹی کو اور چھٹا حصہ پوتی کو، تو دو ثلث پورے ہو گئے، اور جو باقی بچا وہ بہن کو۔ ہم پھر واپس آئے اور حضرت ابو موسیٰ کو یہ خبر دی، تو آپ نے فرمایا جب تک یہ علامہ تم میں موجود ہیں مجھ سے مسائل نہ پوچھا کرو۔ پھر فرمان ہے کہ یہ اس کا وارث ہوگا اگر اس کی اولاد نہ ہو، یعنی بھائی اپنی بہن کے کل مال کا وارث ہے جبکہ وہ کلالہ مرے، یعنی اس کی اولاد اور باپ نہ ہو، اس لیے کہ باپ کی موجودگی میں تو بھائی کو ورثے میں سے کچھ بھی نہ ملے گا۔ ہاں اگر بھائی کے ساتھ ہی اور کوئی مقررہ حصے والا اور وارث ہو، جیسے خاوند یا ماں جایا بھائی، تو اسے اس کا حصہ دیا جائے گا اور باقی کا وارث بھائی ہوگا۔ صحیح بخاری میں ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں فرائض کو ان کے اہل سے ملا دو، پھر جو باقی بچے وہ اس مرد کا ہے جو سب سے زیادہ قریب ہو۔ پھر فرماتا ہے اگر بہنیں دو ہوں تو انہیں مال متروکہ کے دو ثلث ملیں گے، یہی حکم دو سے زیادہ بہنوں کا بھی ہے۔ یہیں سے ایک جماعت نے دو بیٹیوں کا حکم لیا ہے، جیسے کہ دو سے زیادہ بہنوں کا حکم لڑکیوں کے حکم سے لیا ہے، جس آیت کے الفاظ یہ ہیں، آیت فَإِن كُنَّا نِسَاءً فَوْقَسْنَتَيْنِ فَلَهُنَّا سُلَاسَ مَا تَرَكَ۔ پھر فرماتا ہے اگر بہن بھائی دونوں ہوں تو ہر مرد کا حصہ دو عورتوں کے برابر ہے، یہی حکم عصبات کا ہے، خواہ لڑکے ہوں یا پوتے ہوں یا بھائی ہوں، جبکہ ان میں مرد و عورت دونوں موجود ہوں تو جتنا دو عورتوں کو ملے گا اتنا ایک مرد کو۔ اللہ اپنے فرائض بیان فرما رہا ہے، اپنی حدیں مقرر کر رہا ہے، اپنی شریعت واضح کر رہا ہے تاکہ تم بہک نہ جاؤ۔ اللہ تعالی تمام کاموں کے انجام سے واقف اور ہر مصلحت سے دانا، بندوں کی بھلائی برائی کا جاننے والا، مستحق کے استحقاق کو پہچاننے والا ہے۔ ابن جریر کی روایت میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کہیں سفر میں جا رہے تھے، حذیفہ کی سواری کے دوسرے سوار کے پاس تھا جو یہ آیت اتری، پس حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حذیفہ کو سنائی اور حضرت حذیفہ نے حضرت فاروق اعظم کو، اس کے بعد پھر حضرت عمر نے جب اس کے بارے میں سوال کیا تو کہا اللہ تم بے سمجھ ہو، اس لیے کہ جیسے مجھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سنائی ویسے ہی میں نے آپ کو سنا دی، واللہ
میں تو اس پر کوئی زیادتی نہیں کر سکتا۔ پس حضرت فاروق فرمایا کرتے تھے، الہی اگرچہ تو نے ظاہر کر دیا ہو مگر مجھ پر تو کھلا نہیں، لیکن یہ روایت منقطع ہے۔ اسی روایت کی اور سند میں ہے کہ حضرت عمر نے دوبارہ یہ سوال اپنی خلافت کے زمانے میں کیا تھا، اور حدیث میں ہے کہ حضرت عمر نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا تھا کہ کلالہ کا ورثہ کس طرح تقسیم ہوگا۔ اس پر اللہ تعالی نے یہ آیت اتاری، لیکن چونکہ حضرت کی پوری تشفی نہ ہوئی تھی اس لیے اپنی صاحب زادی زوجہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت حفصہ سے فرمایا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوشی میں ہوں تو تم پوچھ لینا۔ چنانچہ حضرت حفصہ نے ایک روز ایسا ہی موقع پا کر دریافت کیا تو آپ نے فرمایا، شاید تیرے باپ نے تجھے اس کے پوچھنے کی ہدایت کی ہے، میرا خیال ہے کہ وہ اسے معلوم نہ کر سکیں گے۔ حضرت عمر نے جب یہ سنا تو فرمانے لگے، جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرما دیا تو بس میں اب اسے جان ہی نہیں سکتا۔ اور روایت میں ہے کہ حضرت عمر کے حکم پر جب حضرت حفصہ نے سوال کیا تو آپ نے ایک کنگھے پر یہ آیت لکھوا دی، پھر فرمایا، کیا عمر نے تم سے اس کے پوچھنے کو کہا تھا؟ میرا خیال ہے کہ وہ اسے ٹھیک ٹھاک نہ کر سکیں گے۔ کیا انہیں گرمی کی وہ آیت جو سورت نساء میں ہے کافی نہیں؟ وہ آیت وَإِن كَانَ رَجُلٌ يُورَثُ قَلَالَةً ہے۔ پھر جب لوگوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا تو وہ آیت اتری جو سورت نساء کے خاتمہ پر ہے، اور کنگھی پھینک دی۔ یہ حدیث مرسل ہے۔ ایک مرتبہ حضرت عمر نے صحابہ کو جمع کر کے کنگھے کے ایک ٹکڑے کو لے کر فرمایا، میں کلالہ کے بارے میں آج ایسا فیصلہ کر دوں گا کہ پردہ نشین عورتوں تک کو معلوم رہے۔ اسی وقت گھر میں سے ایک سانپ نکل آیا اور سب لوگ ادھر ادھر ہو گئے۔ پس آپ نے فرمایا، اگر اللہ عز و جل کا ارادہ اس کام کو پورا کرنے کا ہوتا تو اسے پورا کر لینے دیتا۔ اس کی اسناد صحیح ہے، مستدرک حاکم میں ہے۔ حضرت عمر نے فرمایا، کاش میں تین مسئلے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کر لیتا تو مجھے سرخ اونٹوں کے لینے سے بھی زیادہ محبوب ہوتا۔ ایک تو یہ کہ آپ کے بعد خلیفہ کون ہوگا، دوسرے یہ کہ جو لوگ زکوٰۃ کے ایک تو قائل ہوں لیکن کہیں کہ ہم تجھے ادا نہیں کریں گے، ان سے لڑنا حلال ہے یا نہیں؟ تیسرے کلالہ کے بارے میں ایک اور حدیث میں بجائے زکوٰۃ ادا نہ کرنے والوں کے
خوبصورتی مسائل کا بیان ہے۔ ابن عباس فرماتے ہیں، حضرت عمر کے آخری وقت میں نے آپ سے سنا، فرماتے تھے، قول وہی ہے جو میں نے کہا۔ تو میں نے پوچھا، وہ کیا؟ فرمایا، یہ کہ کلالہ وہ ہے جس کی اولاد نہ ہو۔ ایک اور روایت میں ہے، حضرت فاروق فرماتے ہیں، میرے اور حضرت صدیق کے درمیان کلالہ کے بارے میں اختلاف ہوا، اور بات وہی تھی جو میں کہتا تھا۔ حضرت عمر نے سگے بھائیوں اور ماں زاد بھائیوں کو، جبکہ وہ جمع ہوں، ثالث میں شریک کیا تھا، اور حضرت ابو بکر اس کے خلاف تھے۔ ابن جریر میں ہے کہ خلیفۃ المومنین جناب فاروق نے ایک رکعہ پر دادا کے ورثے اور کلالہ کے بارے میں کچھ لکھا، پھر استخارہ کیا اور ٹھہرے رہے، اور اللہ سے دعا کی کہ پروردگار، اگر تیرے علم میں اس میں بہتری ہے تو تو اسے جاری کر دے۔ پھر جب آپ کو زخم لگایا گیا تو آپ نے اس رکعہ کو منگوا کر مٹا دیا، اور کسی کو علم نہ ہوا کہ اس میں کیا تحریر تھا۔ پھر خود فرمایا کہ میں نے اس میں دادا کا اور کلالہ کا لکھا تھا، اور میں نے استخارہ کیا تھا، پھر میرا خیال یہی ہوا کہ تمہیں اسی پر چھوڑ دوں جس پر تم ہو۔ ابن جریر میں ہے، میں اس بارے میں ابو بکر کے خلاف کرتے ہوئے شرماتا ہوں، اور ابو بکر کا فرمان تھا کہ کلالہ وہ ہے جس کا ولد و والد نہ ہو، اور اسی پر جمہور صحابہ اور تابعین اور ائمہ دین ہیں، اور یہی چاروں اماموں اور ساتوں فقہا کا مذہب ہے، اور اسی پر قرآن کریم کی دلالت ہے، جیسے کہ باری تعالی عز و جل نے اسے واضح کر کے فرمایا، اللہ تمہارے لیے کھول کھول کر بیان فرما رہا ہے تاکہ تم گمراہ نہ ہو جاؤ، اور اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ واللہ اعلم۔